अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेट करें और स्टूडेंट करके शुरू करें। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम। क्या हाल है? तबीयत कैसी है? बेटर हुई है कुछ? अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं, ये जो आपको दवाई दी है अल्हम्दुलिल्लाह ना, ठीक है। अभी दवाई दी है ना आपको, इससे इंशाल्लाह आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। लेकिन पूरा कोर्स करना है हाँ आपने, जी। छोड़नी नहीं। यही बोला ना डॉक्टर ने? जी। हाँ, पूरी दवाई हाँ एक जी, एंटीबायोटिक है इंशाल्लाह। आपके पास, ठीक है? ये पूरी हाँ खानी जी, है। और इंशाल्लाह। बेहतर होता है हम शुरू में ही कंसल्ट, लेकिन हम लोग अपने टोटके करते रहते हैं ना, उस वजह से हमारा काम खराब हो जाता है, लंबा हो जाता है। और मैंने तो ली जी, ही नहीं एंटीबायोटिक, मैं तो बस मैंने कहा अब नहीं ली तो नहीं ली, अब खुद ही ठीक होंगी, इसलिए टाइम बहुत ज्यादा लग गया था। चलिए हम जी, शुरू करते हैं इंशाल्लाह। 72 आयत तक हमने कर लिया था। इसमें ना कल मैं देख रही थी जी, आखिरी जी, वाला जुमला, ये मैंने कहा था ना मैं चेक जी, करूंगी कुरान फिर दोबारा। तो फिर जी। मुझे दोबारा रिकॉर्डिंग सुननी पड़ी इसके लिए कि क्यों नहीं मुझे आया अ- ये ना। तो इसमें ये बहुत ही अच्छा। आसान था जुमला, ये आपका मुब्तदा बन रहा है और ये जो है आपकी खबर बन रही है। यहां तक आप करते हैं? ये यहाँ मार्कर यहाँ ये। तक मैंने आपको कहा था ना, हाँ, यहाँ तक मैंने कहा, मैंने पूरा बनाया था। अब आपको मैं बताती हूँ आगे क्या है। इसम हाँ जी। मौसूल है अच्छा। और ये उसका अच्छा। काना का इसम और काना की खबर मिलके सिला बन गया। जी, ठीक है ना? इसम जी। मौसूल और सिला मिलके क्या बने फिर? क्या बने? ये ये आपका नकरा के बाद जब जुमला आ जाता है, ठीक है ना, नकरा के जी, जी। बाद ये आ रहा है ना आपका जो भी आ रहा है इसम मौसूल हाँ प्लस, जी। तो ये फिर इसकी सिफत बनेंगे। ये अल्लाह जी के मानी में है ना? ये मैंने कल जी, परसों टॉपिक भी आपने कहीं पढ़ा। से बताया। अरूबा भी हाँ। इसको सेकंड करेंगी कि ये हमने टॉपिक पढ़ा था इसम मौसूल वाला लास्ट टाइम जो मदीना बुक की क्लास हुई थी ना, वन संडे वाली, उसमें मैंने इसम मौसूल हाँ पढ़ा, जी। आगे उसका सिला अस्सलाम बनाया। वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh। जी मैं हाँ, पढ़ा था। हाँ पढ़ा था ना। तो इसम मौसूल और सिला मिलके हमने पिछले वाले का क्या बनाया था? उसकी उसकी सिफत बनाई खबर। थी ना, सिफत बनाई थी, सिर्फ सिफत। सिर्फ और सिफत और मौसूफ जो है, मौसूफ और सिफत मिला के फिर हम उसको दोनों को खबर बना देंगे। वहां पे हमने अच्छा। मुब्तदा बनाया था, या मुब्तदा ऑलरेडी हमारा रेडी है यहाँ पे, तो हमने इसको फिर इसको मौसूफ बनाया और इस पूरे सिले को हम उसकी उसकी सिफत बना के मौसूफ सिर्फ जो है वो हमने खबर बना दी। समझ आ गई? अच्छा। तो इसम मौसूल जो जी, होता है, जी, जो सिला होता है ना, वो पिछले वाले का जो, अब यहाँ पे जैसे आपको ये लग रहा है ना कि निकालने वाला हूँ, ठीक है, तो ये क्या है, जी, इसकी जी। सिफत बन जाएगी आगे। मा कुंतुम तक तुमून, ये दोनों मिलके मौसूफ सिर्फ, ठीक है ना, ये मौसूफ और सिर्फ अच्छा, उसकी दोनों मिलके तो क्या बन जाएंगे, इसकी खबर बन जाएंगे। ठीक है, समझ आ गई ये खबर बन बात? जाएंगे। निकालने ठीक वाला है। है ना, जाहिर करने वाला, निकालने वाला जी। तो इसकी सिफत बन जाएगी। जी। तो इस तरह से ये जुमला कंप्लीट हुआ अच्छा। था। एक और जुमला था वो इंशाअल्लाह वाला, वो उस पे भी मैंने दोबारा गौर किया था। तो ये यहाँ पे बहुत ही आसान जुमला था ये इन्ना का इसम था और ये इन्ना की खबर थी, है ना? और खबर पे लाम तो जी, आता ही जी, है, आता है ना? इन्ना जी। ये लाम शुरू में होता है, लामे लेकिन मुजारिफा। इन्ना आता है तो उसको धक्का दे देते हैं ना, और वो आगे खबर पे लामे चला जाता मुजारिफा। है। तो हाँ जी, असल लामे जुमला मुजारिफा। तुम्हारा यही वाला है, इन्ना लमुहतदून, असल जुमला यही है हमारा। हम्म। तो फिर ये इंशाअल्लाह क्या है बीच में, इसको क्या कहेंगे? मौत। जुमला मोतरेजा। मोतरिजा। ये है बात सारी। असल जुमले के बीच में, दो पार्ट्स के बीच में अगर कोई चीज आ जाती है ना, तो वो जुमला जी, जी। मोतरिजा होता है। ठीक है? तो ये कैसे जुमला लिखते हैं इसको? मोतरिजा बन कैसे? गया। और ये इन्ना का इसम और हम्म। ये इन्ना की खबर। इसका अच्छा। इसका यानी ये जुमले में कुछ नहीं बनता, जुमला मोतरिजा जो होता है, ठीक है ना? जैसे हम कह देते हैं रहीम अल्लाह या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह देते हैं, तो ये सब जुमला मोतरिजा होते हैं। इनका जुमले की कंस्ट्रक्शन में, उसकी एराबी हालत में कहीं पार्ट नहीं होता एराब में। ठीक है? तो ये बिल्कुल सिंपल सा जुमला था, ये खबर पे लाम आ रहा था और इन्ना का इसम था, और ये जुमला मोतरिजा। इतराज से नहीं होता ये, इतराज तो कुछ भी नहीं किया जा सकता ना कुरान पे।
मोतरिजा का मतलब है दो इंपॉर्टेंट चीजों के बीच में जब एक तीसरी चीज आ जाती है ना। हम्म, जैसे जी हमने वो पढ़ा था ना कि फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फतकुन नार लती, है ना। तो वो एक जुमला क्या था, और तुम तो हरगिज नहीं कर सकोगे, है ना। हम्म, तो फतकुन नार लती, तो जी ये मैंने वहां भी जुमला मोतरिजा का बताया था, वलन तफ़अलू, तुम हरगिज नहीं कर सकोगे। कभी बच्चों को भी कोई हम्म, काम बोलते हैं ना, फिर कहते तुमने करना तो है ही नहीं, ये तो मुझे पता है कि तुमने तो कुछ गड़बड़ी करनी है, करना नहीं है। होता है ना, कभी कभी बच्चों का पता होता है ना हर माँ को कि ये काम कर लेगा और ये नहीं कर पाएगा, है ना। हम्म, ये कोई गड़बड़ कर देगा, उल्टा जी नुकसान ही कर देगा। सारे बच्चे एक जैसे नहीं होते ना। तो फिर बताया, हाँ तुमने करना तो है नहीं, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें बोल रही हूँ। तो ये दो हम्म, चीजों के बीच में एक बात आ गई थी, तो आज हमने 72 आयत करनी है, इंशाल्लाह समझ आ गया। अच्छा, वो शादाब भी आ गई, मैंने कहा नहीं तो वो फिर ये मैं भी दोबारा कोई रिकॉर्डिंग सुने या नहीं सुने। अच्छा जनाब, तो ये मैंने इस पे गौर किया, ये आपको समझ आई है मैंने क्या बताया। शादाब, आप आ गई थी। ये मुब्तदा है, ये खबर है, और ये उसकी सिफत बन रहा है। और हाँ ये जी, वो नकरा इसम के बाद आपने बताया था सिफ्त बनता है, मारफा के बाद हाल बनता है। हाँ, नकरा के बाद जब जुमला आता है या जार मजरूर आता है तो वो उसकी सिफत बनता है, ठीक है। लेकिन हमने एक और चीज भी पढ़ी थी पिछली दफा, संडे की क्लास में हमने पढ़ा था कि इसम मौसूल और सिला मिलके पिछले वाले की सिफत बनते हैं। वो जी, ये भी पढ़ा। वहां पढ़ा था ना संडे वाली हाँ क्लास जी। में। तो वहां पे हम मुब्तदा बना रहे थे, मुब्तदा को मौसूफ बना रहे थे, और आगे जो लफ्ज वो आ रहा था उसको हम सिफत बना के, तो टोटल मौसूफ प्लस सिर्फ मुब्तदा बना रहे थे। आज हमारी खबर के आगे इसम मौसूल आ गया, तो इन दोनों को जोड़ के भी हम मौसूफ सिर्फ बना के यहां से लेके पूरी खबर है आपकी। क्लियर है बातें। तो ये हम सिर्फ अल्फाज की एक, तो इन्होंने तो हमें कुरान मजीद में ये बताया गया कि ये लफ्ज जो है ये लफ्ज है। अब ये इसकी असल है तो वो तुमने ढूंढनी है, यही तदब्बर है, यही तफक्कर है। अच्छा, एक होती है जाहिरी हालत जो हमारी होती है, और एक असली होती है जो हम तोड़ के बनाते हैं, और फिर वो उसके बाद फिर हम जुमले भी बनाते हैं ना। एक आयत में कई जुमले होते हैं, डिपेंड करता है कितनी लंबी आयत है। तो एक आयत में कई जुमला फेलिया होते हैं, कई जुमला इसमिया होते हैं। अब उनको अलग अलग कंस्ट्रक्ट करके फिर उनको जुमले में क्या बनाना है वो बताना होता है। सही है। तो ये जो था एक मिनी जुमला था, ये एक जुमला था, और ये सब मौसूल था। ये दोनों प्लस प्लस हुए, माँ अकेला तो कुछ भी नहीं होता ना, ठीक है। तो ये फिर क्या है, इसका इस मौसूफ की सिफ्त बन गए, और दोनों मिलके तो ये खबर बन गई। चले, तो आगे चलते हैं इंशाल्लाह। जो अब ये जो आप करवा रही ना अल्लाह जी का टॉपिक जो करवा रही हम्म बुक वन में, वो हम्म जरा ना करना मुश्किल है, मुझे भी नहीं आता वो अच्छी तरह। आपने या तो मुब्तदा बनाना है या सिला बनाना है। अगर पीछे अच्छा, आपका मुब्तदा की जगह पे कोई इसम आ रहा है, जैसे ये खबर की जगह पे आ रहा था ना, तो जी इसके जी, आगे वाला इसका इसके अंदर खबर में ही प्लस होगा ना, ठीक हाँ है। जी हाँ जी, लेकिन अगर मुब्तदा के पूरा बाद कोई, मुब्तदा के बाद इसम मौसूल और सिला आ जाता है तो मुब्तदा के अंदर ऐड होगा ना, जी जी, वो मुब्तदा के हम्म, अंदर फिर ऐड होगा। अगर या मुखरिजुन ना होता और ये यहाँ आ जाता, मा कुंतुम तक्तुमून इसम मौसूल और सिला, तो फिर वो अल्लाह की हम्म, सिफ्त बनता, ठीक है। लेकिन चूंकि अच्छा ये अच्छा, खबर के बाद आ रहा है तो फिर खबर की सिफ्त बनेगा। हम्म, चले और ये इंशाल्लाह करेंगे वो, जब आप करवाएंगे ना फिर उसमें करेंगे बुक में। देखिए, आप तो इसको आप, सिफत बना लें, ठीक है। इसको सिफत हाँ जी बना लें, नहीं ये जी, अकेले तो नहीं बनेगा ना। इसका क्या नहीं मीनिंग है, अकेले नहीं उसको बनेगा। जो, उसको जो, ये क्या है। ये तो कुछ भी नहीं हम्म, बनता ना। इसम मौसूल जाहिर है जी, करने हाँ जी, वाला है उसको जो, ये क्या मतलब, तो पूरा ही नहीं हुआ। अभी हम्म, यहाँ पे मैंने आपको सच्ची बात बताऊं तो यहाँ पे एक हु जमीर भी जो है ना वो भी मिसिंग है, मफूल की अच्छा, जमीर। उस जमीर को हम माजूफ कर देते हैं। मा कुन तुम जो इसम मौसूल की तरफ लौटनी है जमीर है, वो ये तो नहीं लौट सकती, ये तो नहीं लौट सकती ना, तो इसम मौसूल की तरफ भी एक जमीर लौटनी होती है ना। तो वो कौन सी जमीर है जो इसम मौसूल की तरफ लौट रही है, तो वो हु है। अब इसका तर्जुमा आप देखिएगा, उसको जो थे तुम छुपाते उसको,
उसको, अच्छा जिसको तुम छुपाते थे उसको अल्लाह जाहिर करने वाला था। तो यहाँ मफूल की जमीर जो है ना, ये तक्तुमूना हु है असल में। समझ अच्छा। आइए, जी तक्तुमूना जी हु ये फेल है और ये फाइल है और ये मफूल है। तो ज्यादा डिटेल में अभी बताती नहीं हूँ, लेकिन मैंने बता दिया है। कभी कभी ऐसा होता है कि मफूल की जमीर अगर, ये आप कहीं ना कहीं पढ़ेंगे और सुना भी होगा, लेकिन समझ नहीं आती ना टीचर के बगैर कि वो क्या कह रहे जी जी हैं। कई दफा सुना होगा जी। शायद आपने भी, कि मफूल की हम्म, जमीर जो होती है वो हजफ कर दी जाती है। अगर मफूल अच्छा। जमीर बन रहा हो ना, तो वो जमीर जो होती है मफूल की, वो हजफ कर दी जाती है जुमले में से। अभी देखें, ये जुमला अगर हु पे खत्म होता तो ये आयत कैसी होती, मुझे बताएं। तक तुमूना हु, आयत हमेशा बड़े लफ्ज पे खत्म होती है, तो वो उस जमीर को फिर निकाल दिया। इसका तर्जुमा यहाँ पे आ रहा अच्छा। है, अल्लाह जाहिर करने वाला है उसको जो क्या है। तख्तुमूना में मफूल आ सकते हैं ना, आप देखिए ये लाजिम फेल तो नहीं है इनके, फेल और फाइल से पूरा हो जाएगा, ये तो मुतअद्दी फेल है। कतमा यक्तुमू, तो इसमें तो मफूल चाहिए। तो मफूल किधर है? तो अल्लाह ताला ने हजफ कर दिया, क्योंकि अंडरस्टूड था कि हु है वो। मफूल जो है ना, वो जब अंडरस्टूड होता है तो वो फिर हम उसको हजफ कर देते हैं। जो चीज भी अंडरस्टूड हो उसको हम कर देते हैं। कभी मुब्तदा को हजफ करते हम्म हैं, कभी खबर को हजफ कर देते हैं, सही है ना, कभी फेल को हजफ कर देते हैं तो वो अंडरस्टूड हो। कभी फाइल को हजफ कर देते हैं। ऐसा भी होता है ना, फाइल भी कभी कभी हजफ हो जाता है, फिर वो हम नायब फाइल बनाते हैं मफूल को। जी तो चीजें इस तरह से होती हैं। तो ये आहिस्ता आहिस्ता बोलती रहूंगी और आप सुनते रहेंगे तो इंशाल्लाह पक्की हो जाएंगे। कंटिन्यूटी बहुत जी जरूरी होती है, इंशा- अगर आप बीच में मिस कर जाएं, कुछ कर जाएं, तो फिर वो एक बीच में से ना रह जाता है टुकड़ा। अच्छा, अभी हम अगली आयत पे चलते हैं, 73 पे। फकुल ना, तो ना जमीर क्या बनेगी काला फेल का? ना इज दमीर मरफू मुत्तसिल। मरफू मरफू मुतसिल। मुत्तसिल, इससे अच्छा पहले साकिन। अच्छा, अब ये असल में क्या है, ये इद्रिबू हु है ना। मैंने आपको हम्म बोला है कि अगर यहाँ पे हरकत लगा के पढ़ना हो, किसी का माइक बहुत खराब है, पता नहीं आवाज आती है किसका है ये, प्लीज अपना सही कर लें, आपका शोर आता है ना। अच्छा, मेरे हेडफोन लगे होते हैं तो फिर वो बहुत मसला होता है मुझे। अच्छा, अब यहाँ पे देखें, तो ये मैंने आपको बताया कि तो जब भी आपने करना हो ना, हरकत लगानी हो, मुश्किल हो रही हो, तो लेटर्स को गिन लें, 1 2 3। तो यहाँ जेर है तो यहाँ भी जेर लगा लें, क्योंकि ये तर्जुमा हमने अकेले अकेले करना जी होता है ना, तो फिर वो मुश्किल होता है। अगर जी उसके जी बाद लाम आ रहा हो तो फिर तो हम जबर लगा लेते हैं, है ना। लाम साकिन आ रहा हो तो फिर तो जी हमेशा जबर ही लगती है। लेकिन अगर इस जी तरह आ रहा हो, यहाँ पे लाम साकिन नहीं है, तो फिर हम तीसरा लेटर देखते हैं, उसकी हरकत लगाते हैं। जी ठीक है ना। तो इसके नीचे जी जेर है तो जेर लगाएंगे, जबर होगी तब भी जेर ही लगाएंगे। ठीक है। जी। जबर सिर्फ उस वक्त लगेगी जब आगे लाम साकिन होगा। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, अलहम्दु में, अल किताब में, तो वो अलिफ लाम जी साकिन आता है तो फिर उससे पहले लगता है। लेकिन अगर जी वैसे ही हो, लाम साकिन ना हो, कोई और हरफ साकिन हो, तो फिर आप तीसरे लेटर को देख के हरकत लगाएंगे। और फिर क्या होगा, अगर यहाँ पे जेर होगी तो जेर ही लगेगी, जबर होगी तब भी जेर लगेगी, पेश होगी तो पेश लगेगी। तो अब इन जी। चीजों को सामने रख के आपने करना है। तो ये इधर बू हु है, तो इसमें तो फाइल भी है, मफूल भी, बताएं कहाँ है? फाइल वाओ हम्म मरफू हम्म, एंड हु इज मंसूब मुत्तसिल। दोनों मुत्तसिल जमीरें हैं। जी ये हु भी मुत्तसिल ही है ना, जी जी उसके साथ ही जुड़ी हुई है ना। जी सही है। इद्रिबू क्या है जी। वैसे? फेल अमर। फिल अमर है, तो इसमें बॉ अंतों में, ठीक है, बॉ फाइल है। जी उसके बाद क्या है, विवादी हा। यहाँ पे दो मुरक्कब बन रहे हैं, तीन लफ्ज आ जाएं तो दो, तीन कलमे आ जाएं तो दो मुरक्कब बनते हैं। एक विवादी बन गया और ज एक बादी हा बन गया। ठीक है ना, इस बी की वजह से अच्छा यहाँ जेर आ रही है, मजरूर, इससे मजरूर हो रहा है। और ये जमीर कौन सी है? अ, मुत दमीर मुतसिल तो ज़र्फ़ है ना है, ये इस बात। मुतसिल तो है ही ना। अब मुतसिल दो तरह की होती है ना, एक मरफू होती है, एक मंसूब होती है। अब फैसला ये कर लें, ये ये मंसूब है या मरफू है। ये मजरूर होगी बादा ज़र्फ़ है ना।
मजरूर मुतसिल है, जी, ठीक है ना। मुत्तसिल या मजरूर। जी। तो ये मरफू नहीं है, ये जो साफ नजर आ रही होती है वो। और वैसे भी इसके पीछे इसम ही आ रहा है ना, और इसम की अलामत क्या है? इसम के नीचे जेर आता है हमेशा, फेल के नीचे नीचे नहीं आता, इसको आप फेल नहीं कह सकती। और वैसे भी इसके पीछे हरफ जर भी आ रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। ठीक है। अब कजालिका में क्या है? अच्छा, हा की जमीर किधर जा रही है? फकुल ना, फिर हमने कहा इद्रिबू, तुम मारो उस मुर्दे को, उसको यानी तुम सब मारो, उसको यानी उस मुर्दे को, ठीक है ना। अब ये मुर्दा जी। कौन सा है, ये अभी तक नहीं बताया गया ना। असल में ये बात पहले लानी चाहिए थी, आनी चाहिए थी, लेकिन ये चीज गाय के जबा करने के बाद लाई गई है। इसमें भी बहुत बड़ी हिकमत है कि इसको बाद में क्यों लाया गया है। क्योंकि पीछे क्या है, अगर गाय वाला ये वाकया पहले लाया जाता और वो वाला जो है गाय वाला जबा करने का वाकया बाद में लाया जाता, तो फिर वो जो है उनके सवाल और उनके वो सारी चीजें ना, कि किस तरह की कौम थी बनी इसराइल, वो जो है एक कंटिन्यूटी आ रही थी पीछे में, कि अंबिया को कत्ल करते हैं, है ना। क्या क्या किया उन्होंने पीछे, सारे उनके जराइम गिनवाए गए ना। तो ये भी एक जुर्म था कि बहुत ज्यादा सवाल करते थे अपने नबी से। अपने नबी को बहुत तंग करके रखा हुआ था। मूसा अलैहिस्सलाम सबसे ज्यादा सताए गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सताए गए, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम को भी काफी सताया गया। उनकी कौम ने काफी तंग किया, और बहुत ही बिगड़ी हुई कौम थी। तो किस तरह के मुतालबे करती थी, और नबियों को भी कत्ल करना, और ये सारी चीजों के साथ जब अल्लाह ताला ने एक और वाकया जोड़ना था ना, कि ये सवाल बहुत करते हैं, तो इसलिए वो गाय वाला वाकया पहले लाया गया। कि उन्होंने गाय जबा तो कर दी, लेकिन बहुत ही मजबूरी में उन्होंने जबा की, उनका दिल नहीं चाह रहा था कि वो जबा करें, क्योंकि बछड़े की मोहब्बत थी। अब अल्लाह ताला ये बता रहे हैं, ये बात पहले आनी चाहिए थी, लेकिन ये अल्लाह ताला बाद में ला रहे हैं। अभी ये भी उनका एक जुर्म ही है असल में। जुर्म उनका क्या है कि कत्ल करते थे, और क्या करते थे, इल्जाम दूसरों पे डाल देते थे, है ना। ये हमने पढ़ा था ना, जी। हद्दारा, तो हमने पढ़ा था ना ये कल लफ्ज, याद है। यानी यहाँ से शुरू हुआ था ना, वाइस कतल तुम नफसन फद्दरा हम्म, तुम फीहा हाँ वल्लाहु जी। तो ये वाली बात जो है ये बाद में आ रही है, और ये भी उनका जुर्म है। एक तो जुर्म करना, और ऊपर से उसके ऊपर पर्दा डाल देना। तो अब इन्होंने ये भतीजा था कोई, और उसने चचा की जायदाद, चचा उसने कहा पता नहीं कब मरेगा, तो मैं इसको पहले ही मार देता हूँ। आजकल भी ऐसा होता है, पहले ही मार देता हूँ। माँ को भी बाद दफा मार देते हैं। तो उनको मार के, तो फिर उसके बाद उसकी लाश को ना वो सड़क पे, रोड पे डाला है, मैदान में डाला है खुले में, ताकि पता ही नहीं चले किसने मारा है ना। भतीजे ने ये जुर्म अपना छुपा लिया। एक तो कत्ल किया, और ऊपर से एक चोरी और दूसरी सीना जोरी वहां पे फेंका है। अब लोग झगड़ने लगे, एक दूसरे के ऊपर डालने लगे इल्जाम, है ना। तो फिर उन्होंने, एक बंदे ने बीच में से कहा कि हजरत मूसा को बुला लेते हैं, ठीक है, नबी को बुला लेते हैं, तो वो देखें क्या बात करते हैं, फिर हम उसके मुताबिक फैसला करेंगे, ठीक है ना। जैसे खाना काबा के अंदर वो जब हजर अस्वद नस्ब करने का टाइम आया था, है ना, तो जी। झगड़ा शुरू हो गया। तो सारे कबीलों में एक कहता था मैं रखूंगा, दूसरा तो। फिर उन्होंने कहा कि अच्छा ऐसा करते हैं, जो सुबह सुबह खाना काबा में दाखिल होगा, हरम में दाखिल होगा, फिर हम उसको उसी से रखवा लेंगे। झगड़े को खत्म कर दिया उन्होंने। तो इसी तरह इन्होंने भी फिर कहा कि चलो मूसा को बुलाते हैं, मूसा को बुला के फिर हम करते हैं। तो फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम आए, तो फिर क्या हुआ, तो अल्लाह ताला ने वही नाजिल की, ठीक है ना, और गाय को जबा करने का हुक्म दिया। गाय को जबा करने का हुक्म बाद में है, ये कत्ल पहले हुआ था। सही है, मेरी बात समझ आ रही है? जू कुछ हूं हाँ करेंगे तो मैं पढ़ाऊंगी, वरना नहीं। जी मैम। हाँ, थोड़ा बहुत बोलते रहा करें। तो किसी एक के माइक माइक में शोर है, बाकी तो सब ठीक है ना। अच्छा, अब ये है कि ये आपका मैं बता रही थी कि ये जो है वाकया पहले आना चाहिए था, लेकिन वो पहले लाया गया क्योंकि उसकी इम्पोर्टेंस को बताना था, कि ये इस तरह के भी काम करते थे, सवाल भी करते थे अम्बिया से।
پھر اس کے بعد جو ہے وہ بتانے کے بعد پھر یہ بتایا گیا، حالانکہ یہ کام پہلے ہوا تھا اور گائے کو ذبح کرنے کا حکم بعد میں، جب موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے کہا کہ یہ ہو گیا ہے اور اب ہم بتائے کہ ہم کیا کریں، تو موسیٰ علیہ السلام پر پھر اللہ تعالیٰ نے وہی نازل کیا کہ گائے کو ذبح کرو، گائے کو ذبح کرو، جی اور پھر کیا کرو، فَقُلْ نَضْرِبُوهُ، ہو کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام، نہیں اس قتل کر دیا نا جس ساتھ مقتول، ہاں مقتول مقتول کی بات ہو رہی ہے، پھر ہم نے کہا کہ تم جی مارو اس مردے کو، ببادیہا، اس گائے کا ایک ٹکڑا، یعنی اس کا کوئی ایک عضو لو اور اس کو اس باڈی پہ ٹچ کرو، یہ موسیٰ علیہ السلام بتا رہے ہیں، کو وہی کی جا رہی ہے، کذالک، اسی طرح زندہ کرے گا اللہ الموتى ویریکم آیاتی لعلکم تعقلون، اور دکھائے گا تم کو اپنی قدرت کی نشانیاں تاکہ تم دیکھو۔ تو ان لوگوں کو یہ کبھی بھی ابھی بھی لوگ سمجھتے ہیں پتہ نہیں، ہم تھوڑا سا شیطان بہکاتا تو نا کہ پتہ نہیں قیامت آئے گی کہ نہیں، اس لیے تو ہم اتنے گناہ کرتے رہتے ہیں نا۔ اگر ہمیں یقین ہو کہ واقعی ہم نے اللہ کو جواب دینا ہے اپنے ایک ایک عمل کا، تو یقین ہی تو نہیں ہے نا کہ پتہ نہیں یہ مردے جو ہیں یہ کہاں، کیا تھوڑا سا آتا ہی ہے نا، کبھی کبھی شیطان ڈال دیتا ہے دماغ میں، تو وہ چیزیں جو ہیں ان کے دماغوں میں بھی آتی تھی، اور ان کو یقین نہیں تھا کہ اس طرح کیسے اللہ تعالیٰ جو ہے نا مردوں کو زندہ کرے گا۔ آخرت میں یقین تھا بھی، لیکن یہ نہیں تھا کہ ہاں بھائی مردوں کو بھی زندہ کیا جا سکتا۔ قیامت کا تو یقین ہے، سب کو ہی ہے، ہر کوئی مانتا ہے کہ قیامت آئے گی، دنیا ایک دن ختم ہو جائے گی، چاہے وہ آٹومیٹیکلی اپنی تباہی کی طرف جا رہی ہے، یا پھر ایک جو ہے سور پھونکا جائے گا۔ ہمارا ایمان تو یہ ہے کہ سور پھونکا جائے گا۔ بہرحال قیامت آنی ہے، اس پہ سب کو یقین ہے، لیکن دوبارہ اٹھائے جانے پہ یقین جو ہے نا اس میں متزلزل ہو جاتے ہیں لوگ۔ تو اس کا یقین دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے 4-5 جگہوں پہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے مردوں کو زندہ کیا ہے۔ میں آپ کو سب کا نام لے کے بتا سکتی ہوں، یا بعد میں تھوڑا ہاں بتاتی ہوں۔ 5-6 جگہ پہ ایک تو اللہ تعالیٰ نے کہا نا آسمان سے بارش ہوگی اور میں جیسے بیج اگتے ہیں زمین سے، ایسے انسانوں کو میں نکال دوں گا، جیسے جی بارش ہوتی ہے تو زمین ہری بھری ہو جاتی ہے، ایسے ہی انسان سے آسمان سے ایک بارش ہوگی اور سارے انسان اپنی قبروں سے اگ کر کھڑے ہو جائیں گے۔ پھر جی دوسرا یہ ہے، ایک یہاں پہ گائے کا ایک ٹکڑا لگایا مردہ بندے کو، اور مردہ بندے نے اٹھا اور اس نے بتایا قاتل کا نام، اور پھر مر گیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو مار دیا، ٹھیک ہے، ظاہر اس نے ٹھیک مرنا تھا نا، مر چکا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو یقین دلانے کے لیے کہ میں مردوں کو ایسے زندہ کرتا ہوں۔ پھر اسی طرح آپ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ دیکھیں گے، انہوں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ 4 پرندوں لو اور ان کا قیمہ بنا دو، اور ان کو وہ مختلف پہاڑوں پہ رکھو، ہے نا، تو جی وہ پھر تم کو اپنی طرف بلانا، تو یہ بھی کیا تھا، وہ تھا۔ پھر اسی واقعے کے ساتھ ایک اور واقعہ آتے ہیں، یہ سارے واقعات سورۃ البقرہ میں ہی آتے ہیں۔ تو ایک واقعہ تھا کہ ایک عزیر علیہ السلام تھے، تو وہ ایک بستی کے اوپر سے ہاں گزرے، دیکھا تو ایک جو ہے نا قبریں تھیں وہاں پہ، تو انہوں نے دل میں سوچا کہ اللہ تعالیٰ ان کو کیسے زندہ کرے گا، تو اللہ تعالیٰ نے فٹ ان کو بھی مار دیا، ٹھیک ہے، ہوں اور پھر ان کو 100 سال کے بعد زندہ کیا، اور پھر ان سے سوال کیا کہ تم کتنا مردہ، کتنا یعنی ایسے مرے رہے ہو، ہاں تو کہا ایک دن یا چند گھڑیاں، تو ایسے ہی لگے گا انسان کو۔ تو وہ والا بھی ایک واقعہ ہے، اس کو بھی آپ اسی میں سورۃ البقرہ میں پڑھیں گے، اسی طرح کے اور واقعات بھی ہیں۔ سورہ کہف میں ہوں بھی ہے نا مس، سورہ کہف کا جو واقعہ ہے 300 سال تک وہ سوئے رہے، ہاں، تین پھر سو اللہ سال تعالیٰ نے ان تک کو ہاں، پھر اللہ تعالیٰ ہاں، یہ بھی ہے، اور بھی ہیں بہت سارے ہیں جو اس چیز پہ اللہ تعالیٰ نے صرف اس وجہ سے کیے ہیں کہ لوگوں کو تھوڑا سا یقین آ جائے کہ میں مردوں کو زندہ کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے نا، تو یہ والی بات ہے۔ اسی طرح ایک برباد شہر سے وہ تھا نا کہ یہ تو وہی واقعہ جو میں نے بتایا نا، 4 پرندوں کا بھی ہو گیا۔ اسی طرح ایک یہ جو ابھی موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں ہم نے پڑھا ہے کہ انہوں نے وہ جو بندے لے کے آئے تھے نا کوئی طور پہ، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے مار دیا، ہاں جی مار دیا تھا نا، ایک چیخ کچھ تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو مار دیا، انہوں نے کہا اللہ کو دیکھنا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کوئی پتہ نہیں تجلی دکھائی اور وہ سارے بیہوش ہو کے گر گئے، بیہوش نہیں ہوئے تھے، مرے تھے، کیونکہ بعد میں اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ ہم نے تم کو زندہ کیا، دوبارہ زندہ کیا، ہوں تو زندہ جو ہوتا ہے مرنے کے بعد ہی کیا جاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ بتاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے، دیکھیں ویسے بھی یہ ایک چیز کو پہلی بار بنانا مشکل ہوتا ہے، دوسری بار بنانا مشکل نہیں ہے،
اللہ تعالیٰ جی انسان کو پہلی بار پیدا کر سکتے ہیں، اس کا ایک ایک عضو بنا سکتے ہیں، ماں کی پیٹ میں اندھیرے میں 3 تہوں میں بنا سکتے ہیں اس کی ایک ایک آنکھ، جو ابھی تک مشکل ہی ہے نا ان کے مقابلے میں کوئی چیز بنانا یا روٹ ڈالنا، یہ ساری چیزیں، اور نہ ہو سکے گا یہ، تو یہ اللہ تعالیٰ وہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو مقصد اس کا یہ تھا کہ ان کا یقین نہیں تھا کہ آخرت میں کیسے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ واقعہ ہوا اور مر گیا وہ، اور پھر اس کو دوبارہ اللہ تعالیٰ نے زندہ کیا، اور کیسے زندہ کیا، ایک وہ لگا کے بس ایک گائے کا ٹکڑا اس کے جسم پہ ملا تو وہ زندہ ہو گیا، اور پھر یہ سب کو واقعہ پتہ ہے، سب نے پڑھا، اور میں صرف تھوڑے سا میں نے کہا بتا دیتی ہوں، یاد دہانی ہو جائے گی۔ اچھا، پھر کذالک یحیی اللہ، اسی طرح زندہ کرے گا اللہ مردوں کو، ویریکم، اور وہ دکھاتا ہے تم آیاتی ہی، اپنی آیات۔ اب یہاں پہ یہ ضمیر کیا بنے گی، یہ یہاں پہ ضمیر کیا بنے گی، یہاں پہ یہ سارے ضمائر قرآن مجید میں بہت زیادہ ہیں، اگر آپ ان کو سمجھ لینا تو آپ کو ترجمہ کرنے میں کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ یہ جو صاف صاف نظر آ رہے ہوتے ہیں نا، یہ والے ضمائر جو ہوتے ہیں یہ منصوب متصل ہوتے ہیں، مفعول بنتے ہیں، ٹھیک ہے، جی اور یہی والے مجرور بھی بنتے ہیں، مجرور جی بھی یہی بنتے ہیں، اس لیے پیچھے دیکھنا پڑتا ہے کہ اب یہاں پہ دیکھیں یہ مجرور ہے، آیات، ہاں یہاں پہ مجرور ہے، آیاتی یہاں مجرور کیوں ہے، کیونکہ پیچھے اسم آ رہا ہے، مضاف، اس اس طرح سمے مضاف، مضاف آ رہا ہے، اسم آ رہا ہے نا، اسم مضاف ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ہاں جی، تو اسی طرح یہاں پر یہ منصوب ہوگی، حالانکہ فعل نہیں منصوب آ انا، رہا لیکن یہ لال انا کی بہن لال بھائیوں میں سے آ رہا ہے، انا کی سسٹر ہے، یہاں پہ یہ مرفوع متصل ہے کیونکہ فاعل بن رہی ہے، فائل پر تو ان چیزوں کو ہاں پتا کر لیں، پکا کر لیں ضمیروں کو، ٹھیک ہے، انشاء اب الف یہ گرا والی ہوا ہے نا تاقلونا کا، تاخلون کا تم سب الف سمجھو، گرا ہوا ہے، تاقلونک تاخلون کا کیا ہے، الف گرا ہوا ہے، نہیں، نہیں مس تاقلو ہے نا یہ جزم، واو کے اوپر جزم ہے، پھر اس کے بعد الف آتا ہے۔ الف آتا ہے، نہیں نہیں نہیں، وہ ماضی میں ہوتا ہے، وہ پتہ ہے کب ہوتا ہے، یا تو ماضی میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، دربا دربا دربو ہے نا، جی واو کے وہی بعد والا، الف آتا ہے نا، اور یا پہ جی جی کہاں پر آتا ہے، جب یہ نون گر جاتا ہے نا تو پھر الف لگاتے ہیں، ابھی تو نون موجود ہے، الف ابھی ضرورت نہیں ہے، یہ اصلی حالت میں ہے، جب اس کو گرائیں گے نا پھر اچھا الف ایڈ کریں گے، پھر الف ایڈ کریں گے، اب یہ اصلی حالت میں ہے، یہ مضارع مرفوع ہے، ٹھیک ہے، مضارع مرفوع ہے، جب اس کو گرائیں گے نا منصوب یا وہ کریں گے تو پھر الف ایڈ کرتے ہیں، اچھا، یہ مضارع ہے، میں ہاں یہ ماضی میں نہیں سمجھی ہے، ماضی گئے، نون اچھا گرتا ہے مضاف میں سمجھی، بناتے ہوئے نا، اچھا اچھا، مضاف جب بنتا ہے، سوری یہ مس، مضاف تو نہیں بن رہا نا، مضاف تو اسم ہوتا ہے، یہ تو نہیں فعل ہے نا، تو جتنا جی جی، غور و فکر کریں گے اتنی آپ کی چیزیں جلدی سمجھ میں آئیں گی آپ کو، جیسے ابھی آپ نے مجھے یہاں پہ وہ، سوچا ہے نا جی کہ یہ میں سمجھی کہ تاخلو تھا، ماضی، شاید ماضی تھا، ہے نا، تو جی وہ نہیں ہے، یہ ہے ہی مضارع، مضارع ہوتے ہی نون کے ساتھ ہے، مضارع اچھا یا تو جی، پیش کے ساتھ ہوتا ہے، تاخلو ہوگا اس طرح ہوگا، یا پھر الف نون کے ساتھ ہوگا یا واو نون کے ساتھ، بس یہی حالتیں ہیں 3 مضارع کی، تاخلو پیش کے ساتھ صحیح، ہوگا، یا پھر الف نون کے ساتھ تاقلانی ہو جائے گا، یا پھر تاقلونا ہو جائے گا، نون کے ساتھ ہی آتا ہے، ماضی میں آپ دیکھیں تو نون کہیں نہیں آتا، ماضی کے گردان دربا دربا درب اس میں کہیں بھی نہیں آتا نون، نون ایک آتا ہے وہ دربنا میں ہے نا، جی وہ اور الف ایک کے ساتھ آتا ہے، ہاں الف نون، دربنا، ہاں دربنا ہونا ضمیر ہوتی ہے نا، فاعل ہے نا دربنا، اچھا اور دربتنا بھی آتا ہے، اس میں نون آتا ہے، بس یہی نون نون اور آتا ہے، جی یہ تو ضمیریں ہیں نا، جی یہ زمین جی، یہ ضمیریں ہیں، تو چلیں انشاءاللہ ابھی یہاں سے شروع کرتے ہیں دوبارہ، یہ ہو گیا بے بعد کذالک کا یحیی، یہ کون سے یہاں پر پیش آ گئی ہے اور یہاں پہ زیر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، تو اب یہ کیا ہے، مجھول ہے۔ مجھول نہیں ہے نا، یہی تو بات ہے، ہر پیش والا اچھا لفظ مجھول مجھول نہیں ہو سکتا، یہ یہ فیل مزید فی سے ہے نا، ہاں، مزید فی سے ہے، مزید فیس سے ہے، اور کون سا اب باب ہے، افعلا یفیلو، یا اف یحیی، احیاء ہے نا، ہاں جی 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 احیاء، افعال ہے، باب افعال ہے، افعلا یفیلو افعال، ہاں، تو یہ آپ افعل کا یفعل، ہر ایک کو، اگر یہاں پہ یہ زیر کی بجائے زبر آتی نا اور کھڑی زبر ہو جاتی تو پھر یہ کیا ہوتا، مجھول ہوتا، جی جی ٹھیک ہے، جی یہاں پہ زبر ہوتی تو پھر یہ مجھول ہوتا، یا کے ساتھ زبر ہونا بہت ضروری ہے تو پھر جی مجھول ہوتا،
تو یہ نہیں ہے، صحیح ہے. تو کذالکا اسی طرح یہ دو ورڈ ہے، کاف حرف جر ہے اور ذالکا مجرور ہے، ٹھیک ہے نا، دو ورڈ ہیں یہ. اور اس کے بعد کیا ہے، یحیی زندہ کرے گا، کون زندہ کرے گا؟ اللہ. تو فائل ہو گیا. اللہ. الموتا کس کو زندہ کرے گا؟ مردوں کو. اب یہ منصوب ہے، الموتا، ٹھیک ہے نا. الموتا یہ جمع ہے مردوں کو، تو اس کا واحد کیا ہوگا، کون بتائے گا؟ الموت ہو جائے گا. بس موت. میت بھی ہوتا ہے نا، ہاں جی المیت. مردہ میت ہے نا، ڈیڈ باڈی میت ہے نا. تو اس کو دیکھ لیں گے بعد میں کیا ہے، ابھی ہم پڑھ لیں. اچھا، یوریکم جو ہے وہ دکھاتا ہے تم کو، تو کم ضمیر کیا بن جائے گی؟ مفعول مفعول. متصل. اور فائل کیا بنے گی؟ وہ دکھاتا ہے. دکھانے والا کون ہے؟ ہوا. وہ. اللہ ہوا. تو ہوا. ہوا جو ہے یہ مرفوع متصل ہے اور یہ منصوب متصل ہے، ٹھیک ہے. آیاتی ہی یہ آپ کی مجرور متصل ہو گئی. مجرور اور متصل، لعلکم یہ میں نے بتا دیا تھا، یہ منصوب منصوب متصل ہے کیونکہ متصل ہے. لعلہ کے بعد منصوب آ رہی ہے، متصل. اور یہ بھی مرفوع متصل. ہم، عقلا یاقلو، کون سا باب بنے گا عقلا یاقلو؟ ضرب یضرب. سمیع نہیں، ضرب یضرب. ضرب یضرب ہوئی ہے نا، آسان ہے. اگر زید دیکھیں نا مضارع میں، تو مضارع میں پیچھے اس میں دو پاسبلٹیز ہوتی ہیں، دو پاسبلٹیز ہوتی ہیں اگر آپ مضارع میں زید دیکھیں تو. ایک تو باب حسیبہ بھی ہو سکتا ہے نا، حاسبہ اس یحسب. ہاں یحسبو ہے نا. ہم، اور ایک یہ تو بہت کم یوز ہوتا ہے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. تو پھر آپ کا دوسری کیا پاسبلٹی ہے؟ ضرب یضرب ہے، ضاد. ٹھیک ہے نا. ہم، تو یہاں پر اس کو میں دیکھ لیتی ہوں، میرے دل میں کھٹک کھٹی لگی رہے گی، مجھے اس کا یاد نہیں رہتا، بھول جاتا ہے اکثر. موتا کا ہم دیکھ لیتے ہیں، واحد اگر لکھا ہے انہوں نے تو میں بتا دیتی ہوں. موتا احیا ان افعال ان کے وزن پہ بنا ہے، ٹھیک ہے. اب آپ سوچیں گے ہم. یہ حمزہ کہاں سے آ گیا، روٹ ورڈ میں تو تھا ہی نہیں، کہاں سے آیا یہ حمزہ آخر میں؟ اصل میں یہ احیا یون تھا. ہاں یا اس کا روٹ ورڈ ہے نا، دو یا اس کے اندر ہے نا. اب یہ یا تو ہو گئی یہ والی، اب یہ والی یا کدھر گئی؟ دوسری والی ادھر تو نہیں نظر آ رہی، تو وہ جو ہے حمزے میں چینج ہو جاتی ہے. آخر میں وہ آ جائے یا کیا آ جائے، یا آ جائے تو وہ حمزے میں چینج ہو جاتا ہے. اس کو دماغ میں رکھ لیں تھوڑا، صحیح ہے. آخر میں اگر واو پہ تنوین آ جائے یا پہ تنوین آ جائے مصدر بناتے ہوئے، ظاہر ہے تنوین مصدر میں ہی آئے گی نا، تو پھر ہم اس کو حمزے جی میں جی. چینج کر دیں. اچھا دیکھا، میت ہے، واحد میت ہے. ہم. کچھ لوگ ایک موت بتا دیتے ہیں نا، میں موت نہیں ہے، اتنا آسان نہیں ہے، میت. تو یوری کو کم کو بھی دیکھ لیتے ہیں. یوری کم میں کیا ہے؟ ارا یوری ہے نا. جی. اچھا، ارا کیسے بنے گا؟ روٹ ورڈ کیا ہے؟ روٹ ورڈ اس کا ہے ارا. کیسے حمزہ بنے گا؟ را. را حمزہ یا، ٹھیک را ہے. حمزہ. ہاں تینوں پہ زبر لگائے، را یا. اب را کیسے بنے گا؟ اچھا را کیسے بنے گا بتائیں. را حمزہ یا. را اس میں حمزہ جو یا، یا ہے، یا جو ہے وہ کیونکہ اس کے پاس زبر ہے تو وہ حمزہ میں تبدیل ہو جائے گا. نہیں وہ ہاں. تو یہ را حمزہ یا اس کا روٹ ورڈ ہوتا ہے نا. تو یہ آپ کا یا پہ زبر ہے، پیچھے کیا ہے؟ زبر ہے، تو ہم اس کو الف میں چینج کریں گے. تو یہ کیا بن جائے گا؟ را بن جائے گا. را. اچھا را بن جائے گا، لیکن آگے یا نہیں گرائیں گے، ٹھیک ہے. جس طرح ہی بنے گا، صحیح ہے. کھڑی زبر تو آ جائے گی لیکن وہ نہیں ہوگا، یا گرے گا نہیں، میں نے بتایا تھا نا، وہ تو گر جاتا ہے. اچھا اب را جو ہوتا ہے وہ یرا ہوتا ہے، اور یہ ہے یوری ہے، اس کا پیش آ رہا ہے اور یہاں زیر آ رہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ مزید فیس ہے. تو کون سے باب سے ہوگا؟ افعال. باب افعال باب سے. تو ارا یوری ہو جائے گا، ارا افعال. یوری ہو جائے گا. اور مضارع پہ پیش ہے یہاں زیر ہے، دیکھیں ارا یوری. اب بنانے کا طریقہ آپ خود دیکھ لیں، جیسے آپ دیکھیے تو یا فلا کے وزن پہ ہے نا. تو آگے کیا بنے گا؟ را حمزہ یا ہے نا، تو آگے حمزہ لگائیں گے، یا. یا. اب اس کو بنائے را اف اللہ ہے نا.
را حمزہ یا روٹ ورڈ ہے، تو یہ ار اچھا یا بن گیا. ابھی یا حرف علت ہے، اس سے پہلے زبر آ رہی ہے تو اس کو الف میں چینج کریں گے تو یہ ارا بن جائے گا، کھڑی اب زبر آ بن جائے. گیا، لیکن اچھا یا گرے گی نہیں، ٹھیک ہے، یا گرے گی ٹھیک. نہیں. ٹھیک ہے، یا پہ زبر، پہلے زبر تو اس کو الف میں چینج کریں گے، لیکن یہ جو ہے یا گرے گی نہیں. صحیح ہے، تو اس طرح یہ را ٹھیک. بن جائے گا. اور یوری جو ہے یوف الو کے وزن پہ جب ڈالیں گے یوف الو کے وزن پہ تو وہ یوری بن جائے گا، یوف جی الو کے وزن پہ. میں یہاں پہ ادھر، یہ مجھے بہت تنگ کرتا ہے. یہ آپ دیکھیں، میں آپ کو دوبارہ بنا کے دکھاتی ہوں، یعنی کسی کو سکھایا پہلے سے. اچھا، اس میں آپ کو بتاتی ہوں. را حمزہ یا جو ہے، یہ مشکل ہے، یہ مشکل فعلوں میں سے فعل ہے، لیکن میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتی ہوں. ٹھیک ہے، را حمزہ اور یا یہ اس کا روٹ ورڈ ہے. جی. اب فلا کے وزن پہ جب ڈالیں گے تو کیا بن جائے گا؟ ار آیا. ارعیا بن جائے گا، ارعیا. افعلا. اب ہم دیکھیں گے حرف علت ہے، پیچھے کیا ہے؟ حمزہ زبر. اور زبر. اب اس میں دو ٹھیک. طریقے ہو سکتے ہیں نا. ایک تو یہ کہ حرف علت پہ زبر ہے تو اس کو آپ پیچھے زبر ہے تو اس کو الف میں چینج کر دیں. اور دوسرا طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے. اس میں دو، اصل میں اس میں ماموز کا قاعدہ بھی اپلائی ہوگا اور ناقص کا بھی ہوگا. کیوں جی. ہوگا؟ کیونکہ اس روٹ ورڈ میں حمزہ بھی آ رہا ہے اور یا بھی آ رہی، تو اس میں ہوں. دو قاعدے اپلائی ہوں گے. تو پہلے آپ ماموز کا قاعدہ اپلائی کر دیتے ہیں، اس کی حرکت پیچھے دیں گے ہاں جی. اور اس کو غائب کر دیں گے، حمزہ کو غائب کر دیں گے، اس کی حرکت پیچھے دیں گے. یہ اس کا قاعدہ ہوتا ہے. یہ اپنی حرکت ہوں. پیچھے دیتا ہے اور یہ کیا کر دیتا ہے؟ غائب ہو جاتا ہے. فی الحال اس کو ٹھیک چھوڑ ہے. دیتے ہیں. اور یہاں پر اور یا ہے اور پیچھے کیا ہے؟ زبر ہے. تو اب یہ کیا ہو جائے گا؟ ارا ہو جائے گا. ہوں. یہاں پہ مد آ جائے گی نا، کھڑی زبر آ جائے گی بلکہ، کیونکہ یہاں پہ ڈبل زبر ہے پیچھے ہے تو ہم اس کھڑی زبر دیں گے. یہ جو کھڑی زبر ڈالتے ہیں نا، یہ یا کے اوپر نہیں ڈالتے، ارا بن گیا. ٹھیک ہے، ٹھیک. ارا بن گیا. ابھی ہم نے یو فیلو کے وزن پہ بنانا ہے. یوری. اگر آپ کے پاس ڈکشنری کھلی ہوئی ہے نا تو تھوڑا سا دیکھتی جائے، میں صحیح بنا رہی ہوں کیونکہ تھوڑا سا یہ مشکل ورڈ ہے. جی میں اچھا، یو دیکھ لیتی فیلو میں آپ کا کیا ہوگا؟ آپ کو پھر شاید اسکرین نظر نہیں آتا. دو چیزیں رکھ لیں کوئی اپنے پاس. لیپ ٹاپ نہیں ہے آپ کے پاس؟ ہوں. اچھا، کلاس لیپ ٹاپ پہ لیں تو زیادہ بیٹر ہوتا ہے کیونکہ بڑا اسکرین ہوتا ہے نا. اچھا، یف الو. اب آپ کیا کریں گے؟ یف الو ہوگا، سوری. اب اس میں آپ نے روٹ ورڈ ڈالنا ہے را حمزہ یا، تو یہ یا ہو جائے گا اور فا کی جگہ کیا آ جائے گا؟ ہمارا را آ جائے گا اور اس کے پر سکون آئے گا. یور ای یو. اب اس کو کرنا ہے ہاں. ہم نے، ٹھیک ہے. ہوں. یور ای یو. اب حمزہ اپنی حرکت پیچھے دے گا، خود غائب ہوگا تو یوری بن جائے گا. بن جائے گا. بن گیا نا، اپنی حرکت کو پیچھے دیا، اس نے زیر دیا اور یہاں پہ یہ خود اس کے اوپر ساکن آ جاتے تو اس کو گرا ہی دیتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ غائب ہی ہو جاتا ہے. یہ رول یاد کر لیں کہ حمزہ جب بھی آئے گا اپنی حرکت کو پیچھے دے گا اور پھر وہ غائب ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو اس میں دونوں رول میں نے اپلائی کیے تھے، حمزہ والا بھی اور یا والا. یا سے پہلے زبر تھی تو اس کو کھڑی زبر میں بھی چینج کیا تھا، اور حمزہ جو تھا اس کی حرکت کو بھی پیچھے کیا تھا اور اس کو غائب بھی کیا تھا. اب اس میں ٹھیک میں ہے. یہی کر رہی ہوں کہ اب یہ یوری یو بن گیا نا، تو اب ہاں. یا پہ پیش ہو پیچھے زیر ہو تو اس کو ساکن کر دیتے ہیں تو یہ یوری بن جائے گا. صحیح بنا رہی ہوں؟ یوری بن جائے. ہاں جی بالکل ٹھیک ہے. ارا یوری. اب ہم نے بنانا ہے اس کا مصدر. مصدر میرا شاید یہاں پہ بنا ہوا ہے، اس کو دیکھ لیتے ہیں. اچھا، افعالتن کے وزن پہ ہم نے اس کا مصدر بنانا ہے. جب ناقص ہوتا ہے نا، چاہے ناقص واوی ہو یائی ہو اجوف ہو، تو پھر آگے کیا ہوتا ہے؟ سمپل سمپل کوئی آپ کا جیسے ہلدی لیٹر ہوتے ہیں سارے، تو اسے تفعالن مصدر بنتا ہے نا. ہاں اسلم جی. یسلم اسلام. ہاں ار آ ین بن جائے گا نا یہ. ہاں، ارآتن بن جائے گا. ین نہیں، ہاں ین بنے گا، ارآیون بنے گا. لیکن جب ہم اس کے بعد اس میں گولتا ایڈ کریں گے کیونکہ ناقص ہے یہ، تو اس میں جب کریں گے تو دیکھیں ابھی اس میں بھی آپ کا یون آ رہا ہے نا، یہ یون آ رہا ہے نا آخر میں. تو میں نے کیا بولا ہے آپ لوگوں کو کہ جب آخر میں آپ کا یا وہ تنوین والا ہو جائے تو اس کو حمزہ میں چینج کر دیتے. جی. ٹھیک ہے، حمزہ میں چینج کیا. اب اس میں چونکہ یہ ناقص اس لیے گولتا بھی آئے گا تو گولتا لگائیں گے اس کے آگے.
تو یہاں پہ جو حرکت ہمیشہ گول تا لگانے سے پہلے زبر آتی ہے لفظ کے اوپر. ٹھیک ہے. تو یہ تن بن جائے گا. تن بنائیں تن بنائیں جو بھی بنانا ہے. یہ ادھر ادھر بنے ہوئے ہیں دو اس کے، اراءتن اور اراءن دونوں بنے ہوئے ہیں. اس ان حمزہ کو ایک کر دیں گے نا. یہ تو حمزہ اصلی ہے، یہ والا تو نہیں گرے گا. یہ دو حمزے مرج ہو کے تو یہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. میں اتنا آپ لوگوں کے پر بھی لوڈ نہیں ڈال سکتی، بس میں نے بتا دیا ہے کہ اس طرح بنا ہوا ہے. تو اس کو لے کے چلتے ہیں کیونکہ یہ مشکل ہے، تھوڑا مشکل الفاظ میں سے. تو اس کو تھوڑا پہلے ماضی سیکھیں گے، ثلاثی مجرد سے کریں گے. اب یہ ہم ایک دم سے ہم آ گئے نا. یوری کی سمجھ آ گئی، عراق کی سمجھ آ گئی، ہمیں ہاں اتنا ہی کافی ہے. مستر سے ہمیں کوئی اتنا لینا دینا بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. مستر بہت کم یوز ہوتے ہیں، خاص طور پہ اس والے لفظ کا تو بہت کم یوز ہوتا ہے، تو ہم اس کو نہیں کر رہے. جب آئے گا ٹائم تو کر لیں گے. یہ آپ کو سمجھ آ گیا نا، ارا اور یوری. تو اگر ہوگا تو وہ ثلاثی مجرد سے ہوگا. یہ ہوگا نا تو یہ ثلاثی مجرد سے ہوگا. اور اگر اس میں بھی یہاں پہ یہ ہوتا ہے را، اور پھر کیا ہوتا ہے را یرا ہوگا. اس کو بھی آپ بنا کے دیکھ لینا، یرا ہوگا یہ. ٹھیک ہے. اس کے اوپر کھڑی زبر آئے گی یہاں پہ. تو یہ را یرا جو ہے یہ ثلاثی مجرد سے بنا ہوا ہے، اور ارا یوری جو ہے یہ باب فعل سے بنا ہوا ہے. تو جس کو جتنی سمجھ آ گئی اتنا لے لے، پھر آہستہ آہستہ آ جائے گی. اچھا، سما کست قلوب، اس کا روٹ ورڈ مجھے بتائیں. کست چوتھا سیغہ ہے، سکون والا ہے، اور یہ کیوں آیا ہے چوتھا سیغہ، کیوں یہاں پہ آ رہا ہے، یہ بتانا ہے آپ نے. وسط چوتھا سیکھ ہے، اور یہ قلوب جو ہے وہ جمع ہے نا، غیر عقل کی جمع. اس لیے فعل جو ہے وہ واحد مؤنث آ رہا ہے. ہاں جی. جب غیر عاقل کی جمع آتی ہے نا مکسر فاعل بن کے، اگر آپ کی غیر عاقل کی نہ ہو، عاقل کی ہو، تو پھر تو آپ نے کیا کرنا ہے. پھر بھی اگر آپ کا مؤنث ہے تو فعل مؤنث ہی آئے گا. ٹھیک ہے. جی. واحد ہی آئے گا کیونکہ فعل شروع میں آ رہا ہے نا. تو فعل جب شروع میں آتا ہے تو ہمیشہ واحد ہی آتا ہے. تو چاہے عاقل ہو غیر عاقل ہو، اس نے واحد ہی آنا ہے. اب یہاں دل تو مذکر لفظ ہے نا، تو یہاں پہ مؤنث کیوں آ رہا ہے، یہ میرا سوال ہے. تو نہیں میم، وہ اس لیے کہ غیر جمع، عاقل ہاں غیر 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 عقل عاقل. کی عاقل جمع بس ہے. بس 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 اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو بہت اچھی بات ہے. اور جس کو نہیں آئی وہ ابھی اتنا کشٹ بھی نہ کرے، جتنا آ رہا ہے اتنا لے. آہستہ سے ساری چیزیں کھل جائیں گی. بس یہ یاد رکھیں کہ غیر عاقل جب بھی آتا ہے نا، اس کی جمع مکسر جب بھی آتی ہے تو اس کے ساتھ جو بھی آئے گا نا وہ واحد مؤنث ہوگا. یہ رول ہے. تو اس کے ساتھ جی مس، فعل ہم آ رہا نے تھا اسم تو میں پڑھا تھا. پڑھا تھا نا. تو صفت جی آئے اسم گی، میں پڑھا. خبر آئے گی، اشارہ آئے گا، ہے نا. تو وہ جی سب واحد مونس کا آئے گا. بعد مونس کا آئے گا. ٹھیک ہے. جیسے ابھی اقلام ہے نا، اقلام کیا ہے، اقلام غیر عاقل کی جو غیر مکسر عاقل کی جمع اور حاضی یہ کلام. خبر بن رہا ہے. ٹھیک ہے نا، یہ خبر جی بن رہا ہے. تو اس کا ہم نے مبتدا بنانا ہے، تو ہم کیا لگائیں گے اس کے پیچھے، حاضی حاضی ہی. حاضی اقلام لگائیں گے، واحد مؤنث کا اشارہ لگائیں گے. اسی طرح اس کی صفت لگانی ہے تو آگے کیا لگائیں گے، اقلام. بس وہ بھی واحد مونس کی جمیلتن لگائیں گے. تو کیا آئے گی، جمیلتن جدیدہ تن آئے گی، ہے نا. جی اسی طرح خبر لگانی ہے تو یہ الاقلام ہوگا، اور آگے خبر نکرہ آئے گی، ہے نا، الاقلام قدیمتن. قدیمہ. تو یہ والا رول ہے. تو اب اس رول میں بھی یہ بتایا گیا ہے کہ اگر فاعل آپ کا اسم ظاہر ہو جائے نا تو فعل جی واحد تو آنا ہی ہے، لیکن مذکر کے ساتھ مذکر آتا ہے، مؤنث کے ساتھ مؤنث آتا ہے. تو یہاں پہ یہ مذکر کے ساتھ مؤنث اس لیے آ رہا ہے کیونکہ یہ غیر عاقل کی جمع ہے. ٹھیک ہے. جی صحیح. بہت پیاری جزاک اللہ. باتیں ہیں یہ، بہت پیاری باتیں ہیں. اب دیکھیں، میں کل خود بھی قرآن پڑھ رہی تھی، اور میں دیکھتی ہوں کہ میرے اسٹوڈنٹ بھی ماشاءاللہ یہ آیات پڑھتے ہوں گے، اور ان کو یہ سارے لفظ بول بول کے بتاتے ہوں گے، ہم یہ ہیں، ہم یہ ہیں، ہم یہ. جیسے جینا بہت آ رہا تھا، جیتا ہم نے پڑھا تھا نا. تو وہ جیتا اتنی جی فارمز میں آ رہا تھا، اس کے ساتھ ضمیریں چینج ہو رہی تھی نا. ہاں، یہاں پہ تو ہم نے جیتا پڑھا تھا، اور آگے جی نہ بھی آیا، جی نہ بھی آیا جئتکم بھی ہے. ہے. جئتکم. ہاں، جی تکم ہے نا، آیا ہے جی تمہارے پاس. تو یہ جا آ سے بنا ہوا ہے، چھٹے سیگے پہ جا کے جی نہ ہو جاتا ہے. اور جی نہ جیم کے نیچے زیر کیوں آ جاتا ہے، کوئی پوچھے تو بھی. ابھی تک تو زبر آ رہی تھی، ماضی کی نشانی ہوتی ہی زبر ہے، تو یہاں زیر کیوں آ گئی. تو یہ اس لیے آئی کہ
یہ جب اس طرح کے آتے ہیں نا فعل جو کیا ہوتے ہیں، جو باپ دارابا سے آیا نا، ابھی ہم نے یہاں آ کے کوئی حرکت تو چینج کرنی ہوتی ہے نا، تو وہ ہم نے کیا، جب ہمارا دارابا سے ہوتا ہے، جب ہمارا نصرہ سے ہوتا ہے تو ہم صرف پیش لگاتے ہیں، اور اس کے علاوہ جتنے بھی ثلاثی مجرد کے باب ہوتے ہیں ان میں سب میں زیر لگاتے ہیں. جیسے میں نے اس کی دوسری بھی مثال بتائی تھی، خفنا ہے نا، خفنا، خافا یا خافو خفنا، اور اس طریقے سے بنتے ہیں. اچھا ایک وہ لفظ آیا تھا، میں آپ سے پوچھ رہی تھی، آیا تھا نا، دا آ ید او، پتہ نہیں کیا ورڈ تھا. اچھا چلے میں پھر یاد آتا تو بتاتی ہوں، ابھی نہیں آ رہا. من بعدی ذالی کا کیا ہے، یہاں بھی 3 ورڈ ہیں، تو من بعدی کیا بن گیا، جار جار مجرور بن گیا. مجرور ہے، ہاں اور وہ یہ ظرف ہے. ادنا، ادنا مجھے یاد آ گیا، ٹھیک ہے ادنا. اب یہ ادنا میں اور وا ادا یا ادو، اس کا جب امر بنائیں گے وا ادا یا ادو، تو اس کا امر کیا بنے گا، یو ادو بنتا ہے اور پھر یا ادو بن جاتا ہے. یہ سمجھ میں آ گیا نا، یو ادو بنتا ہے لیکن ہم پھر وہ بیچ میں سے واو واؤ گرا گرا دیتے ہیں، یا ادو. جی اب ہم اس کا امر بنائیں گے تو یہاں سے گرائیں گے اور یہاں ساکن کریں گے تو اد بنے گا نا. جی ہاں جی، یہ تو بنے تو گا. اس دن عید مجھے بنے ڈاؤٹ ہو رہا تھا کہ یہ میں نے تو پڑھا ہوا ہے ادنا. تو پھر اللہ تعالیٰ نے، میں نے اچھا قرآن کھولا تو سامنے میرے آیت آ گئی، یہ ردنا کا وہ آ گیا نا. تو پھر میں نے دیکھا، غور کیا، میں نے کہا یہاں تو ترجمہ بھی اور ہو رہا تھا، یہ تو آدھا یا اردو سے بنا ہے، یہ تو فعل ہی ڈفرینٹ ہے. یہ تو آدھا یا اردو سے بنا ہوا ہے ادنا، صحیح. لوٹنا، لوٹنے کے معنی میں، اور یہ تو وعدہ ہے، اس میں یہ اد ہی وعدہ ہوگا. اس ہے. کا امر پھر میں نے ڈبل چیک کیا تو اد ہی تھا، اور یہ آدھا یا اردو سے بنا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ خود ہی آپ کو گائیڈ کرتے ہیں. جیسے ابھی وہ 2 چیزیں کل مجھے سمجھ نہیں آئی نا، تو مجھے پھر میں نے آخری والا میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں کرواؤں گی دوبارہ، اس کو میں دیکھوں گی. تو جب میں اس کو دیکھنے لگی تو مجھے انشاءاللہ والا بھی پھر یاد آ گیا کہ یہ تو جملہ معترضہ بن رہا ہے یہاں پہ. اس کا تو کوئی کام ہی نہیں ہے، یہ مبتدا اور خبر کے بیچ میں انشاءاللہ یہ ایسے لفظ جو ہوتے ہیں نا، یہ جملہ معترضہ ہی بنتے ہیں، جیسے صلی اللہ علیہ وسلم ہے نا. اور تو یہ جو استاذہ لکھتے کیسے ہیں اس کو، ہاں میں مبتدا بتا، ہاں اس وقت نہیں بتایا، ابھی بتا جی دیتی. معترضہ، معترضہ. یہ میم ہے میری رائٹنگ میں، معترضہ. یہ زواد ہے، اعتراض کی طرح ہی اچھا ہوتا ہے لیکن اس کا معنی اعتراض والا نہیں ہوتا. اچھا معترضہ جملہ ہوتا ہے یہ، گول تاکہ سے، گول تاکہ سے پہلے ہمیشہ پیش زبر ہی آتی ہے، ہمیشہ جب بھی آپ دیکھیں تو معترضہ جملہ ہوتا ہے. معترضہ. لیکن اس کا مطلب اعتراض نہیں ہوتا. یہ 2 امپورٹنٹ چیزوں کے بیچ میں آ جاتا ہے. 2 باتیں کر رہے ہیں، بیچ میں ایک تھوڑی دیر کے لیے کوئی اور بات کی اور پھر آگے اسی کو کنٹینیو کیا. یہ اردو میں بھی ہوتا ہے، انگلش میں بھی ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی اس طرح کوئی بات کرتے کرتے نا بیچ میں تھوڑی سی کوئی اور بات کر کے پھر کنٹینیوشن کرتے ہیں. تو وہ جملہ بڑا پیارا جملہ ہوتا ہے، جملہ معترضہ. جیسے یہاں پر انشاءاللہ انہوں نے کہا نا، جی تو جملہ کیا تھا، وَإِنَّا لَمُهْتَدُونَ، ہے نا. تو بے شک ہم کیا کریں گے، ہدایت پائے جانے والا میں ہو جائیں گے. اور وہ انشاءاللہ بیچ میں انہوں نے لگایا، وہ جملہ معترضہ، اس کا کوئی کام نہیں تھا. اچھا بہرحال، تو یہ من بعدی ذالی کا یہ جار مجرور ہو گیا، اور بعدی ذالی کا کیا بنے گا، یہ ظرف مضاف. مضاف مضاف لے. تو یہ داخل. مجرور ہوگا. ٹھیک ہے. جی جو مبنی ہوتے ہیں ان پہ آپ کو زید نظر نہیں آتی. جو لفظ بھی جی مبنی ہوتے ہیں نا، ایک ہی شکل میں رہتے ہیں، ان کا ایک ہی ڈریس کوڈ ہوتا ہے، ایک ہی ان کے پاس، جہاں جاتے ہیں ایک ہی میں جاتے ہیں. ذالی کا ہی رہتا ہے، ماں ہی رہتا ہے، من ہی رہتا ہے نا. اسی طرح بے شمار چیزیں ہیں. تو ان کا پھر جو اعراب ہوتا ہے نا، وہ خود دیکھنا پڑتا ہے دائیں بائیں کہ یہ مجرور ہو رہا ہے یا منصور ہو. اگر اس کے پیچھے انا لگا دیں تو یہ منصوب ہو جائے گا، ہے نا، انا جی ذالی کا. جی فی لگا دیں گے تو مجرور ہو جائے گا، ان مجرور ہو فی جائے. ذالک، ان فی ذالک لآیت، ہے نا، لیولی الالباب. تو اب آپ لوگوں کو لفظ نا بول بول کے بتائیں گے قرآن کے، خود ہی مچھلیوں کی طرح نا وہ چل کے آئیں گے. تو وہ سبت والوں کو بھی مچھلیاں نا سیٹرڈے کو ان کو پتا، اللہ نے ان کے دماغ میں کچھ ڈالا ہوا تھا کہ تم لوگ نے کہا آج کوئی شکار نہیں کرے گا، آج تمہاری چھٹی ہے. تو وہ بھی بڑی چہل قدمیاں کرتی تھیں، آ کے اچھل اچھل کے ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر. تو ان کے منہ میں پانی آتا تھا، ویسے شکار ملتا نہیں تھا پورا ہفتہ ان کو. تو اس دن تو بعض دفعہ نا یہ چیزیں آزمائش بن جاتی ہیں انسان کے لیے.
اللہ تعالیٰ ایسی چیزیں جیسے جمعے کی نماز کے ٹائم آپ کا بزنس تیز ہو جائے، عصر کی نماز کے ٹائم آپ جب بزنس کا ٹائم ہے اس وقت جو ہے اذان کا بھی ٹائم ہو جائے تو وہ پھر تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے ٹیسٹ. اللہ تعالیٰ مواقع مہیا کرتے ہیں نا چوری کرنے کے. یہ ٹیسٹ ہوتا ہے ہمارے لیے. کسی گھر میں بیٹھے ہیں، اس کی ڈائری نکال لیں، پڑھ لیں کیا لکھا ہوا ہے، اس کا سیل فون پڑا ہے اس میں گھس جائیں. تو ہر کوئی تو پاسورڈ نہیں لگاتا میری طرح. تو میں تو بالکل بھی نہیں لگاتی. ہمارے گھر میں بچے ہی لگاتے ہیں سیفٹی کے لیے، ہم نہیں لگاتے. تو یہ ہے من بعد ذالک کا. تو یہ ہو گیا. کون بار بار پاسورڈ ڈالے اور کرے، کتنا کام ہوتا ہے ہر وقت یوز کرنا ہوتا ہے. فہی یا کل ہجارتی. تو یہ کیا ہو گیا، ہی یا مبتدا ہو گیا، یہ کیا ہو گئی، جار مجرور خبر بن گئی. اب اس کا میں پوچھ رہی تھی روٹ ورڈ آپ لوگوں سے. چوتھا سیگا تو ہے یہ بھی ہو گیا. روٹ ورڈ کیا ہے اس کا؟ بس کسوتن ہوتا ہے نا. آپ سے کسوہ ہوتا ہے نا، سختی، دل کی سختی کو بولتے ہیں کسوہ، ہے نا. काफ वाव सीन کاف سین واو. ओ آپ काफ سے सीन वाव या ہاں وہ نہ بدلے نا، وہ گرا ہوا ہے آگے سے، کاف سین واو ہے، ٹھیک ہے نا. अच्छा اب یہ काफ सीन वाव کسوا بن جائے گا نا، जी कसावा کسوا بنے گا، ٹھیک ہے. اب جب شروع آخر میں واو ناقص ہے، یہ जी اجوف نہیں ہے، ناقص ہے. नाकिस है اب یہ کیا ہے کسوا، تو اب اس کا حرف علت پہ زبر ہے، پیچھے زبر ہے، تو آپ کا یہ کسا بن جائے گا. जी کسا اس طرح لکھا جائے گا. الف کے ساتھ. ہاں اب اس کا अच्छा مضارع کیا بنے گا، جب کیا بنے گا مضارع؟ कसा اس کا یکسوو بنے گا نا باب یکسوبو نون. بنے گا، تو پھر کیا بن جائے گا، وہ پہ پیش ہے، پیچھے پیش ہے، تو یکسوو ساکن ہو جائے گا، یکسو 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 بن جائے گا. اب یہ کیسے پتا چلا مجھے کیسے پتا چلا اس کا وہ روٹ ورڈ ہے؟ مضارع جب آپ لاتے ہیں نا تو اس میں وہ ورڈ واپس آ جاتا ہے. اگر یہ یا ہوتا نا تو مضارع میں وہ نہ آتا، یکسو اچھا وہ نہ آتا، ٹھیک ہے نا. تو یہ یکسو کیوں آیا، یکسو وہ کیوں آیا ہے مضارع میں، کیونکہ اس کا روٹ ورڈ وہ تھا، وہ مضارع میں واپس آ جاتا. تو یہ آپ کا ہو گیا. اب اس کا مصدر کیا بن جائے گا، کسوہ، ہے نا. कस्वा کسوتن कस्वा سختی، دل کی سختی کو کہتے ہیں نا. कस्वा جی. جب ہاں آگے ہاں سما کا ستکم. اب دیکھیں اتنا بڑا معجزہ انہوں نے دیکھا، اتنا بڑا معجزہ، گائے ذبح ہوئی، پھر اس کا وہ لگا، ہے نا، اور ایک مردہ زندہ ہوا. اس سے بڑی کیا ہے دل کو نرم کرنے والی چیز، زندہ معجزہ اللہ نے دکھایا ان کو، ٹھیک ہے. لیکن ان کے دل پہلے سے بھی سخت ہو گئے. جی یعنی ڈھیٹ ہو گئے نا. اور نہیں مطلب ہے بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے نا کہ جب کوئی مصیبت آتی ہے تو کچھ لوگوں کے دل نرم ہوتے ہیں اور کچھ لوگوں کے پہلے سے بھی سخت ہو جاتے ہیں. وہ کیسے بینڈ ڈالتی ہیں عورتیں پھر، ہے نا، کیسے کیسے لفظ منہ سے نکالتی ہیں، بجائے اس کے کہ وہ وقت ہوتا ہے، کوئی مشکل وقت آئی ہے تو دل نرم ہو، اللہ کی یاد آئے، اور زیادہ سخت ہو جاتے ہیں. ہم پہ یہ مصیبت آنی تھی، ہم پہ ہی ہونا تھا، میرے ساتھ ہی ہونا تھا. اور کئی بیچ میں کفر کے کلمے بھی بک جاتے ہیں. تو اس لیے کہتے ہیں نا صبر، انسٹنٹ صبر. کوئی بھی مشکل آئے انسٹنٹ رو دو کہ صبر کرنا، تو کوئی صبر نہیں ہے. صبر ہوتا ہے انسٹنٹ صبر، فوراً فوری طور پر اپنے آپ کو روک لیں. ٹھیک ہے نا. تکلیف سب کو ہوتی ہے لیکن واویلا مچانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اس کا پھر آپ اجر کھو دیتے ہیں اس مشکل وقت کا. تو اس کو بڑا صبر سے گزارنا ہوتا ہے برے وقت کو، تاکہ اس کا جو پھل اللہ نے بنایا ہوئے نا اجر، وہ آپ کو مل سکے بعد میں. ہر جی مشکل کا پہلے اللہ تعالیٰ نے ایک انعام رکھا ہوتا ہے. جب بھی آزمائش میں ڈالتے ہیں تو انعام ضرور رکھا ہوتا ہے بنا کے ہمارے لیے، وہ ہم نے لینا ہوتا ہے صبر کے ذریعے. تو آخرت میں تو صبر کا بدلہ جنت ہے نا. جنت ہے ہی صبر کا بدلہ. روزہ صبر ہے، پریکٹس کرواتا ہے ہمیں صبر صبر. تو سما کسرت قلوبکم من بعد ذالک فہیہ، ٹھیک ہے نا. فا جو ہے رابطے کی ہے نا، جی فہیہ کل ہجارتی. تو وہ کیا ہو گئے پتھروں کی مانند. او اشدو کسوا. اشدو کس وزن پہ آ رہا ہے؟ افعلو. افعلو، اشددو ہے نا، तदु اش دا اف آ لو، اشددو ہے نا. जी تو یہ اشدو بن جاتا ہے. تفصیل.
اس کو پیچھے کریں گے اور ان دونوں کو مرچ کریں گے تو اشدو بن جائے گا نا. جی اس کو پیچھے کریں گے اور اس کو ساکن کریں گے، یہ دونوں مرج ہو جائیں گے، اشدو بن جائے. اف الو کے وزن پہ اشددو ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح خیرن کا لفظ ہوتا ہے، وہ بھی اخیرو ہوتا ہے. وہ کیونکہ زیادہ بولا جاتا ہے اس لیے اس کو اخیرو نہیں بولا جاتا شدو کی طرح، اس کو خیرن بول دیتے ہیں یا خیرن بول دیتے ہیں. شرن اشررو ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اشررو کو شرن، کیونکہ بہت زیادہ یہ یوز ہوتے ہیں نا دو لفظ خیر اور شر، تو اس لیے اس کو پھر اخیرو بار بار بولنا مشکل لگتا ہے. یہ آپ کا کسوہ آ گیا مصدر اسی فعل سے، کسا یکسو. اب کسا میں میں نے اگر یا ہوتی نا روٹ ورڈ تو میں الف کو باقی رکھتی، ہاں ایسے رکھتی، جی لیکن وہ واو تھا نا تو جیسے دال این واو واو میں آپ واو کو الف میں چینج کر دیتے نا، دا آ بن جاتا ہے. اسی میں نے اس کو کسا بنا دیا تھا، کسا وا کو کسا بنا دیا اور پھر آگے یکسو وو کو یکسو بنا دیا. اور مصدر کیا ہے؟ کسوتن. مصدر مطلق ہو جائے گا نا. نہیں نہیں مطلق نہیں ہے، وہ مفعول مطلق ہوتا ہے، وہ مفعول ہوتا ہے. یہاں تو کوئی فعل ہے ہی نہیں جس کا مفعول بنائے. اچھا وہ تو فعل کے ہی روٹ ورڈ سے آگے کیا آتا ہے؟ ایک مصدر اسی آتا فعل ہے سے آتا جس کو ہم ہے. جیسے کلمہ ایک ایک مثال یاد رکھ لینا. جی اچھا وہ ان من الحجارتی. اب انا کیا ہے؟ حرف تاکید. حرف مشبہ بالفعل. ہاں اب اس کے بعد اس کا اسم آنا چاہیے، تو یہ تو اسم نہیں ہو سکتا اس کا من ہاں الحجارتی، جی. یہ یہ تو جار مجرور. اس کی خبر بن جائے گا. ہاں جار مجرور. لما یتفجر منہ الانہار. تو کچھ پتھر، البتہ تحقیق پتھروں میں سے کچھ پتھر ایسے ہوتے ہیں، البتہ وہ ہیں جو پھوٹتی ہیں ان سے نہریں. فا کا لفظ اگر فا روٹ ورڈ میں آ جائے، جیسے یہاں تو فا یا تفکار ہے، تو اس میں پھوٹنے کے معنی میں نے بتائے تھے آپ کو. فجر بھی پھوٹتی ہے نا اندھیرے میں سے، جی جی فوارہ بھی پھوٹتا ہے نا جی پانی پھیلتا اس میں سے. اچھا اب یہ کیا ہے؟ فجرا یفجرو. فجرا نہیں، یہ نہیں بنے گا. یہ ماضی ہے یا مضارع؟ پہلے مجھے یہ بتائیں. یہ مضارع ہے. مضارع ہے کیونکہ آخر میں پیش آ رہی ہے. ٹھیک ہے، دونوں طرف زبر نہیں آ رہی. تو اب یہ کیا بن گیا؟ یہ تفجر مضارع ہے تو اس کا ماضی کیا بنے گا؟ فجرہ. فجرہ یا تفجر، ہاں فجرہ ہی بنے یا کو گرا دیں گے، تفجرا یا تفجرو. آگے کیا بنے گا؟ تفجر. گا. جب شد بھی ہو اور تا بھی ہو ماضی میں تو تفجر تفاعل باب تفاعل، ہوتا ہے. تفاعل. ٹھیک ہے. اور یہ علامت مضارع کی ہے. تو اب چونکہ کتنے لیٹر تھے تو اس لیے زبر آئی ہے. اگر 4 ہی لیٹر ہوتے تو ہم پیش ڈالتے نا، لیکن ابھی یہاں پہ 1 2 اور 2 یہ 4 اور 5 لیٹر تھے یہاں پہ، تو 5 لیٹر ہوں. چلو تفجرہ میں تو کتنے 4 ہیں نا، 1 2 اور تفجرہ میں کتنے تھے؟ ہاں تو تفجرہ میں بھی 5 ہی ہیں، تو 5 لیٹر ہوں تو پھر زبر آتی ہے. صرف 4 لیٹر ہوں تو پیش ڈالنی ہے، بس یہ یاد رکھیں. یہ مضارع ہے. مضارع میں تو ویسے بھی یا بھی ایکسٹرا ہو جاتی ہے نا، ماضی میں جا کے دیکھنا ہوتا ہے کتنے لیٹر ہے. تو ماضی میں ماضی بنے گا تفجرہ. 1 2 اور 2 4 اور 1 5، 5 لیٹر ہو گئے، 4 سے زیادہ ہو گئے، اس لیے مضارع پہ زبر آ رہی. یہ بات آپ کو سمجھ آئی عروبہ؟ ماضی میں 4 لیٹر ہوں تو مضارع پہ زبر آتی ہے، پیش آتی ہے. اور نہیں مس نہیں آئی؟ دیکھیں ماضی میں 3 لیٹر بھی ہوتے ہیں نا، ثلاثی مجرد میں تو ہوتے ہی 3 ہیں. ٹھیک ہے. جی مضارع میں روٹ ورڈ سین ہوتے ہیں 3 ہی ماضی ہوتے میں. ہیں، ہاں ورڈ ہی 3 ہوتے ہیں، انہیں پہ زبر لگا دیتے ہیں نا تو بن جاتا ہے. جی مس. تو اس کے مضارع پہ تو ہمیشہ ثلاثی مجرد میں تو زبر ہی آئے گی، کیونکہ 4 لیٹر مس تو آپ ہیں نے ہی. کیا مس یہ ثلاثی مجرد کیا بولنی ہے ہمیں نہیں آ رہی سمجھ. یہ ثلاثی مجرد یہ ہوتا ہے جس میں صرف 3 لیٹر. ثلاثی کا مطلب ہوتا ہے 3 اور مجرد کا مطلب ہوتا ہے اچھا اونلی 3 لیٹر ہوتے ہیں. اور ثلاثی مزید ہوتا ہے کہ 3 میں کچھ اضافہ ہو جائے، ایک حرف زائد ہو جائے یا 2 زائد ہو جائے یا 3 زائد ہو جائے. مزید کا مطلب نہیں سمجھتی؟ جی جی. ثلاثی کا مطلب 3 اور مزید کا مطلب 3 سے زیادہ ہے. اچھا مزید ہے، میں سمجھی مجرد ہے یہ. مجرد تو جو ہے نا اونلی مانی دیتا ہے نا، اس میں تو صرف 3 ہوتے ہیں. اب اس کے ماضی میں 3 سے زیادہ لیٹر ہیں، 3 ہوتے ہیں روٹ ورڈ کے، فا جیم را.
تو ماضی میں تفجرا کتنے لیٹر ہو گئے؟ ایک یہ ایکسٹرا ہو گیا اور اس میں بھی ایک ایکسٹرا ہے، دو دو لیٹر ایکسٹرا، 5 لیٹر ہو گئے. ٹھیک ہے. تو جب 3 لیٹر ہوں تب بھی زبر آتی ہے، جب 5 لیٹر ہوں ماضی میں تب بھی زبر آتی ہے، جب 6 لیٹر ہوں تب بھی زبر آتی ہے. کس پہ زبر آتی ہے؟ ماضی میں. علامت مضارع پہ. جب مضارع بناتے ہیں نا، جب مضارع بنانے لگتے ہیں نا ماضی سے، تو اب ادھر حرکت ڈالنی ہوتی ہے نا ہم نے ایک، ماضی سے جب مضارع بناتے جی ہیں. جی جی، بس یہ آپ نے بتایا تھا نا، حمزات کی یا آتی ہے یا تو پھر تا آتی ہے. ہوں، یہ وہ والی چیز ہے نا، مضارع میں جو آپ بتا رہی تھی مجھے ہاں بالکل. تو اب جب آپ ڈالتے ورڈ سے ہیں، پہلے. ہاں اب دیکھیں جی مضارع کیسے بناتے ہیں. میں آج آپ کو یہ بھی تھوڑا سا بتاتی ہوں مضارع کیسے بناتے ہیں. مضارع بناتے ہیں کہ جیسے آپ مجھے بتائیں دربا سے بنانا ہے، ٹھیک ہے نا، آسان کر دیتے ہیں. دربا یہ ماضی ہے، تینوں پہ زبر لگا کے آپ نے. اب مضارع کیسے بنائیں گے آپ لوگ بتائیے. علامت مضارع لگائیں گے نا پہلے. وہ یا تا الف نون جو میں نے آپ کو بتایا نا، وہ مضارع کے لیے یوز ہوتا ہے، مضارع کے شروع میں لگتا ہے وہ، جس کی آپ جی بات کر رہی ہیں نا، یا تا الف نون، کل جو بتایا تھا یتان، یہ مضارع کے شروع میں جی لگتے ہیں. جی جی تو مس. اب یہاں پہ 3 ہی لیٹر ہیں تو زبر ہی آئے گی. جب تک یہاں پہ 4 لیٹر نہیں ہوں گے یہاں پیش نہیں لا سکتی آپ. علامت مضارع کے اوپر حرکت تو دینی ہے نا. اچھا. جی. حرکت، یہ جو یا تو اس کی. تالف ہے ان کو حرکت نہیں دینی ہے آپ نے مضارع میں، پھر جی پڑھیں گی جی کیسے؟ جی، حرکت نہیں مس دیں آ گی. رہی ہے سمجھ. اب جب حرکت آ گئی نا تو آپ نے یا تین تو ہوں پیش گے. دینی ہے، یا تو پیش دینی ہے یا زبر دینی ہے. یہی 2 حرکات ہوتی ہیں. تو یہاں پر پیش نہیں آئے گی کیونکہ ماضی میں 4 لیٹر نہیں ہے. جب ماضی میں 4، 1، 2، 3، 4 لیٹر ہوں گے نا، تو پھر ادربا ہوگا نا، تو پھر آپ کا یہاں یدربو آئے گا. دربا میں 3 ہی لیٹر ہے تو یہاں پر آپ کا یدربو آئے گا. اچھا بنانا کیسے ہے؟ تو آپ نے یہ زبر پہلے آئے علامت مضارع لگائی، اس کے اوپر یا 3 لیٹر تھے تو زبر لگا دی. اب یہ والا جو پہلا لیٹر ہے نا، اس کو آپ ساکن کر دیں گی، دعات کو، اس کو ساکن کر کے لگائیں گے. پہلے والے دعات کے اوپر آپ ساکن دیں گے. اور یہ والی جو حرکت میں نے دور. زیر لگائی ہے، یہ باپ کی وجہ سے لگ رہی ہے. جس باپ سے ہوگا وہ حرکت لگے گی. اور آخر میں تو مضارع میں پیشی آ جاتی ہے. تو یہ 3 حرکات جو ہوتی ہیں نا، 1، 2 اور اچھا 3، یہ تو پکی ہیں. ثلاثی مجرد میں یہ 3 حرکات پکی ہیں، بس یہ چینج ہوتی رہتی ہے. یہ کبھی جو ہے زبر ہو جاتی ہے، کبھی پیش ہو جاتی ہے. جب پیش ہوتی ہے تو نصربا بن جاتا ہے، زیر ہوتی ہے دربا بن جاتا ہے، اور زبر ہوتی ہے تو فتح بن جاتا ہے یا سامیہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ اس طریقے بس سے مس، یہ علامت. 3 باب ہوتے ہیں. باب یہ 3 ہوتے ہیں. باب 6 ہوتے ہیں نا، 6 اچھا، باب باب ہوتے 6 ہیں. ہوتے ہیں. 6 ہوتے ہیں نا. جیسے آپ یہ ابھی دربا یضربو ایک باب ہے، نصر ینصرو ہے نا، اور فتح یفتح ہے، 6 باب ہے. تو انشاءاللہ ہم پڑھیں گے نا. میں سیٹرڈے کو کلاس انشاءاللہ لوں گی، بتا رہا ہوں. انشاءاللہ. میں تو بہت تنگ کر رہی ہوں آپ کو. نہیں نہیں نہیں، کوئی تنگ نہیں ہے. پر اگر آپ کو شوق ہے نا تو میں آپ کو ایکسٹرا کلاس الگ سے بھی کلاس دے سکتی ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں نے کوئی قبر میں تھوڑی لے کے جانا ہے اپنا علم. میں نے تو بانٹنا ہے، میں نے دینا ہے. علم کو چھپانا سب سے بڑا گناہ ہے جب تک آپ توبہ نہ کر لیں. اس پہ جہنم وارد ہو جاتی ہے. میں نے گواہی کی مثال دی تھی کہ اگر آپ کے پاس گواہی ہے کوئی، آپ جانتے ہیں کہ یہ بندہ جو ہے یہ قاتل ہے. اور بھی گواہیاں ہوتی ہیں. گواہی تو اپنے خلاف بھی دی جاتی ہے، آپ کو پتہ ہے. جی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے کہ اپنے خلاف بھی گواہی دینی پڑے تو دو. اب اپنے خلاف گواہی کیا ہوتی ہے؟ مجھے یہ بتائیں، تھوڑا سا سوچیں اس کے اوپر. بس اپنی شرمندگی توبہ کرنا ہی بھی تو اپنے خلاف گواہی ہے شاید. ہم، اپنی غلطی کو ماننا. اپنی غلطی کو ماننا، یہ والی اپنے خلاف گواہی ہے. اپنے دل میں ماننا، لوگوں کے سامنے ماننا، اللہ کے سامنے ماننا، یہ اپنے خلاف گواہی ہے. فرض کرو کہ آپ غلط ہیں اور آپ اپنے آپ کو صحیح کہہ رہے ہیں، تو یہ تو عدل نہ ہوا نا. یہ تو آپ جی اپنے خلاف جھوٹی گواہی دے رہے ہیں. آپ غلط ہیں اور کہہ رہے ہیں نہیں میں صحیح ہوں. آپ بولے میں غلط ہوں، میرا قصور ہے. جتنی جلدی مان لیں گے اتنا اچھا ہے. جب انسان دل میں مانتا ہے، پھر لوگوں کے سامنے مانتا ہے، تو اللہ کے سامنے بھی مانتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ بہت ضروری ہے، اسی کو اپنے خلاف گواہی. اگر اچھا آپ کا یہ قصور ہے تو آپ آگے جائیں اور بتائیں جا کے کہ ہم غلط ہیں. کوئی بات کر رہی تھی آپ؟
اب میں پوچھ رہی تھی کہ یہ آپ نے ایکسپلین کی نا ثلاثی مجرد کا، ہوں تو اب اس مزید فی کا آپ بتا دیں وہ تھوڑا سا کہ کیا ہونا چاہیے اس میں، جیسے 3 کا بتایا آپ نے کہ پیش آتی ہے، اور پھر 4 میں چلے جائے 4 مزید، میں چلے جائیں تو پیش آ جاتے ہیں کہاں پہ پیش آئے گی؟ علامت مضارع پہ، علامت بس وہ آپ مضارع. آخر میں بھی پیش کا بتا رہی تھی نا کہ آخر میں بھی وہ تو ہاں آج صاحب جی، نے وہ تو آتی ہی آتی ہے نا، وہ تو آتی ہی آتی ہے. ماضی میں زبر آتی ہے آخر میں پہلے صیغے میں، اور مضارع میں پیش آتی ہے نا. اسی سے پھر بتا ساری رہی گردان بنتی ہے نا. ہاں جی، اچھا آخر میں پیش ہاں آئے گی، ہاں ہاں، یہ اس کی میں بات نہیں کر رہی ہے، یہ تو آنی ہی آنی ہے مضارع میں جی، یہاں پہ کبھی زبر آ جاتی ہے کبھی پیش آ جاتی ہے، اس ہاں کی جی، بات اس نہیں. کا میں پوچھ رہی ہوں، اسی کا میں پوچھ رہی اچھا ہوں. ہاں تو صحیح. وہ اگر جب 4 لیٹر ماضی میں ہوں گے نا تو پھر آپ نے لازم پیش دینی ہے. اچھا، جب بس بھی باقی 4 اگر 6 بھی ہوں گے تو ہاں زبر. جی، 6 بھی ہوں گے، 5 بھی ہوں گے زبر، 3 بھی ہوں گے زبر. کل میں نے لکھا بھی تھا 3 ہوں، 5 اور 6 ان میں زبر مضارع پہ. ٹھیک ہے، مضارع بنا اچھا رہے یہ ہیں تو صحیح ہو تین. گیا، ہاں، یہ کلیئر ہو گیا صحیح. اب بیچ میں سے 4 میں نے غائب کر دیا. 4 کیوں غائب کیا ہے؟ کیونکہ اس میں کیونکہ پیش پیش آئے گی اس کے، بس ابھی پیش آپ آئے گی. مثالیں ہوں، دیکھتے جائیں انشاءاللہ. تو یہاں پہ 5 لیٹر تھے ایکسٹرا، یہ تو مضارع ہے، اس کے ماضی میں جائیں گے تو تفجرہ بنے گا نا. جی، آپ نے کہاں پہ یہ لیٹر ڈھونڈنے ہیں، کتنے ہیں؟ ماضی کے پہلے صیغے میں ڈھونڈنے ہیں. پہلے سیگے میں. ٹھیک ہے نا، ماضی کے پہلے صیغے میں چلے جائیں، دیکھیں روٹ ورڈ آ رہا ہے، اس کے 3 لیٹر روٹ ورڈ کے ہوتے ہیں، اس سے کوئی ایکسٹرا آ رہا ہے تو پھر 4 ہو جائیں گے نا. تو پھر آپ نے جی مضارع جی، میں پیش لگا دینی ہے. 4 ہو جائیں تو پیش لگانی ہے، 5 ہو جائیں تو زبر، 6 ہو جائیں تو بھی زبر. تو یہاں پہ تفجر امن 5 ہو گئے تھے، 1 2 اور 2 یہ، اور ایک زبر والا یہ 5 ہو گئے تھے. تبھی زبر لگا ہوا ہے. اب سمجھ آ گیا، پھر علامت مضارع پہ زبر ہی آئے گی کیونکہ 5 لیٹر ہیں. 3 پہ بھی زبر لگتی ہے، 5 پہ بھی، اور 6 بھی زبر لگتی ہے. 6 کہاں آتے ہیں؟ باب استفعال میں آتے ہیں، جیسے استغفرا. 6 لیٹر ہو جاتے ہیں کہ نہیں؟ تغفرا، یہ ماضی کا پہلا صیغہ ہے. استغفرا، یہ ماضی کا پہلا صیغہ. اب اس میں دیکھیں 3 تو روٹ ورڈ کے غین فارا ہے نا، اور 3 الف سین تا ایکسٹرا ہو گئے. اب یہ 6 چھ ہو لیٹر گئے، ہو گئے، تو جب 6 ہوں گے تب بھی زبر ہی آئے گی. زبر. یس تغفرو پڑھیں گے، یس تغفرو. آخر میں تو پیش ہی آنی ہے مضارع میں، وہ تو آنی ہے، پکی بات ہے. پہلے والے لیٹر کی بات کر رہی ہوں کہ اس پہ پیش کب آئے گی، اس پہ کب زبر آئے گی. زبیدہ سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ ہاں جی، ابھی آئی، ہاں جی، ابھی آئے. پوچھ لیا کریں، مجھے کیا پتا آپ کا نالج کتنا ہے، کیونکہ آپ ایڈوانس کلاس بھی لیتی رہی ہیں نا، تو میں نے کہا شاید آپ کو پتا ہوگا. اچھا ابھی نہیں میں وہ یہ کئی وہ اچھا لیتی ہوں میں اس لیے کہ مجھے کچھ آ جائے، کیونکہ کچھ چیزیں میری مس ہیں، اس لیے میں کرتی ہوں. نہیں، آپ ساری کلاسز لیں ماشاءاللہ، آپ ساری پہ سمجھ جاتی ہیں. ٹھیک ہے، ابھی دوسری ایڈوانس تو بند ہے نا ہماری، آج کل عید کے بعد شروع ہوں گی. جی، ان کے پیپر انشاءاللہ. ہوئے تھے فائنل، تو پھر میں نے چھٹی دے دی ان کو. میں نے کہا ریسٹ کریں تھوڑا. 3 سال کا ان کا کورس تھا، کمپلیٹ ہوا. ابھی ان کو سرٹیفکیٹ عید سے پہلے ہی دے دیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، ابھی یہ لوگ کر رہے ہیں نا، باقی لوگ روبا وغیرہ یہ سب پارٹ 2 کر رہے ہیں، ہے نا. جی میں جی، سب پارٹ 2 میں. ہاں، اور بھی اسٹوڈنٹ ہیں، آپ لوگ بھی ہیں، زبیدہ بھی ہیں، سب ہیں. ہاں جی، میں پارٹ بھی 2 کے بعد آپ کا پارٹ 2 اچھا کریں گے، جتنا اچھا کریں گے اتنا پارٹ 3 اچھا سمجھ میں آئے گا. انشاءاللہ. اور پارٹ 3 بھی کوئی مشکل نہیں ہے، آسان ہے. چیز وہی مشکل ہے جو نہ آتی ہو، سمجھ میں نہ آتی. جو ہاں جو سمجھ میں نہ آئی ہو. جب سمجھ میں آ جاتی تو بولتے ہیں اچھا اتنی آسان تھی. گاڑی چلانے دیکھنا کسی لوگ اتنی مصیبت ہوتی ہے، لیکن جب تو بے فن بن جاتا ہے ان کے لیے. باتیں کرتے جاتے ہیں تو چلاتے جاتے ہیں مزے سے، پتہ ہی نہیں ہوتا، ادھر ٹرن موڑتے ہیں، ادھر موڑتے ہیں، ادھر موڑتے ہیں. اچھا، تو یہاں پر انا کا اسم آنا چاہیے تھا، لیکن انا کی خبر آ گئی، کیونکہ یہ ہمیشہ خبر ہی بنتا ہے. لما کیا جی، ہے؟ لام جو ہے وہ البتہ کے معنی میں، تو یہ لام التاکید ہوگا، ہے نا. ہوں، البتہ کے معنی میں جو لام پہ زبر آتی ہے نا، وہ البتہ خود کا معنی. اگر اس کے آگے ضمیر ہوتی تو وہ کون سا لا ہوتا؟ لا، وہ لام جر ہوتا. لام جر ہوتا ہے. اب یہ ماں ہے، یہ ماں اسم ہے، ٹھیک ہے. سب ٹھیک، موصول. ہاں جی. تو یہ مرکب جاری نہیں بنے گا، کیونکہ یہ حرف جر نہیں ہے ابھی. یہ مرکب جاری ہے، یہ نہیں ہے. یہ اس لیے کہ یہ حرف جر ہے، لی ہے. اور یہ تو البتہ والا ہے نا، یہ تو غیر عامل ہوتا ہے، اس کا تو عمل ہی نہیں ہوتا آگے.
تو یہ مجرور نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اگر اس کو حرف جر کے ساتھ آنا ہوتا تو یہ لی آ جاتا ہے, اس کو کوئی مسئلہ نہیں تھا, ہے نا. اگر یہ حرف جر جی ہوتا تو لما آتا ہے نا قرآن میں, جی لما آتا ہے. آتا ہے, اس وقت یہ مجرور ہوتا ہے, لیکن ابھی یہ مجرور نہیں ہے کیونکہ یہ حرف جر ہے ہی نہیں. حرف جر ہوتا تو مجرور ہوتا, تو یہ تو غیر عامل عمل نہیں کرے گا. تو اس کو آپ کہیں گے لما ایک ہی ورڈ ہے, البتہ وہ ہے کہ یتفجروا پھوٹتی ہیں ان سے کیوں کہہ رہی ہوں میں, ہاں ضمیر کا مطلب تو اس ہوتا ہے نا, ایک ہے نا, واحد ہے نا, مذکر ہے, تو جی ان کیوں آیا ہے؟ یتفجر جمع ہے نا, کیا کیا چیز جمع ہے؟ پھوٹتی ہیں پھوٹتی ہیں, نہریں. تو پھوٹتی ہیں تو خود نہریں جمع ہے. ہو کی نہریں. ضمیر ہمیشہ پیچھے اسم کی طرف جاتی ہے, فعل کی طرف نہیں جاتی. اچھا ضمیر ہجارت. ہمیشہ پیچھے کدھر جاتی ہے؟ اسم کی طرف جاتی ہے, اس میں اسم چھپا ہوا ہوتا ہے. تو پیچھے کون سا اسم چھپا ہوا ہے اس میں؟ ہجارت. ہجارہ. ہجارت. اب ہجارہ جو ہے نا جمع ہے, یہ واحد نہیں ہے. جی ہر گول تا والا اسم واحد نہیں ہوتا اور مونس بھی نہیں ہوتا, اس کی واحد پہ جانا پڑتا ہے. اس کا واحد کیا ہے؟ واحد اس کا ہے حجر. حجر. اس لیے تو ہو کی ضمیر آ رہی ہے نا. اگر یہ مونس ہوتا لفظ تو اس کی طرف کیا جاتا؟ ہا کی ضمیر جاتی. جی سمجھ آئیے؟ جی جی پتھر اب مذکر. یہ دیکھنے میں تو یہ مونس ہے نا, لیکن جی اس کا چونکہ واحد مذکر آ رہا ہے اس لیے یہ بھی مذکر ہے. تو ہمیشہ اگر کسی لفظ کو دیکھنا ہو کہ مذکر ہے مونس ہے, جمع آ رہی ہو, اور آپ نے دیکھنا ہو کہ یہ مذکر ہے یا مونس گولتا آ گئی ہے یا کچھ یا لفتا آ گئی ہے, تو اب آپ کو دیکھنا ہوتا ہے نا کہ یہ مذکر بھی ہے کہ نہیں ہے, مونس ہے کہ مذکر ہے, تو آپ اس کے جی واحد میں جائیں گے. اچھا واحد میں جائیں گے, واحد اس کا حجر رون ہے, تو یہ بھی مذکر ہو گیا. اب اس کے طرف جو ضمیر لوٹے گی وہ بھی مذکر لوٹے گی. جی من ہو ان سے کس سے؟ پتھروں سے. پتھروں سے. یہ اوپر بھی آیا تھا نا ہجارہ, پتھروں سے دیکھیے ہجارہ جمع ہے. جمع ہے نا, تو یہاں پتھر جمع لکھا ہوا ہے ہے نا, صحیح. تو یہاں پہ پتھر, کچھ پتھر لکھ دیا انہوں نے, حالانکہ اور تحقیق پتھروں میں سے لکھنا تھا نا, جیسے یہاں پتھروں میں سے آنا چاہیے تھا نا, لیکن جی انہوں نے کچھ پتھر لکھ دیا ہے نا. تو یہ ترجمہ صحیح نہیں ہوتا, ترجمہ وہی ہوتا ہے جو ہم گرامیٹیکلی کرتے ہیں. تو اب اس میں سے کیا ہوگا؟ اور ہوں بے شک پتھروں میں سے البتہ وہ ہیں, پھوٹتی ہیں ان سے نہریں. اب یہ نہریں کیا بنے گا؟ خبر. نہ کیا بنے گا؟ مرفوع اسم فعل کے بعد آ رہا ہے, مرفوع اسم فعل کے بعد آ فائل رہا ہے نا. فائل بنے گا نا. جی فائل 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 بنے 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 گا. گا گا. اس کا. فائل بنے گا. تو فائل جو فائل. ساتھ ہی نہیں آتا, فائل آگے جا کے بھی آ سکتا ہے. اسم ظاہر فائل جو ہے نا وہ آگے جا کے بھی آ سکتا ہے. اگر وہ اندر ہی فائل ہے تب تو اندر ہی ہوگا نا, مرفوع متصل ہوگا. لیکن اگر اسم ظاہر فائل ہے تو تھوڑا دور بھی جا کے آ سکتا ہے, فوراً ضروری نہیں ہے. تو اب یہ کیا ہے؟ یتفجروا منہ ان سے, پتھروں سے. ٹھیک ہے, وہ کی ضمیر پتھروں کی طرف جا رہی ہے, پتھروں کی طرف. اچھا, الناروب کیا پھوٹتی ہیں؟ نہریں. پھوٹنے والی چیز کیا ہے؟ وہ نہریں, تو یہ فائل بن جائے گا. وَإِنَّ مِنْهَا اور بلا شبہ منہا کچھ ان میں سے. اب ہا کیوں آیا؟ منہا بے شک ان میں سے, لما نہروں کی ہے نا, یشکک نہروں کی جمع ہے نا, تو غیر انہار. عاقل کی جمع کے لیے. نہیں, انہار. یہ ضمیر جو ہے نا یہ ادھر نہیں جا رہی, نہروں میں سے نہیں, کچھ دیکھیے ان میں پتھروں سے. کی بات ہو یہ رہی ہے نا. پتھروں کی بات ہو رہی ہے, لیکن یہاں ہے نا. پر من ہوا ہے اور یہاں پر منہا آ گیا. ٹھیک ہے, اب بتائیں. بھی شاید گولتا کی وجہ سے. نہیں نہیں. تو نہر کی جمع ہے نا یہ انہار, اس وجہ سے. یہاں کی ہو ضمیر جو ہے نا یہ نہیں کہیں نہیں اور. وہ تو پتھر ہی کی طرف, منہا تو پتھر ہی کی طرف جا رہے ہیں نا. دیکھیں, کچھ ان اور میں سے, پتھروں میں سے. پتھروں کی مانند یا ہم سے بھی زیادہ سخت, اور تحقیق کچھ پتھر البتہ وہ ہیں پھوٹ پڑتی ہیں ان سے. ٹھیک ہے, وہ کی ضمیر پتھر کی طرف ہی جا رہی ہے نا ادھر ہی. الانہار نہریں پھوٹ پڑتی ہیں. وَإِنَّ اور بے شک منہا کچھ ان میں سے, کچھ ان میں سے کیا ہے؟
पत्थर ऐसे हैं, पत्थरों की बात हो रही है यहाँ पे भी, हा की जमीर पत्थरों की तरफ ही जा रही है, नहरों की तरफ नहीं जा रही। तो कुछ उनमें से अलबत्ता वो हैं यशक्ककू, फट फट पड़ते हैं। यहाँ पे क्या था, ये तफज्जरु फूटती है उनसे नहरें, और ये क्या है, खुद फट पड़ते हैं, पत्थर जो होते हैं फट जाते हैं। आपने देखा है कभी लैंड स्लाइडिंग, स्लाइडिंग होती है, खुद ब खुद पहाड़, मट्टी के तूदे हों या पत्थर के पहाड़ हों, फट के नीचे गिरते हैं, रोड पे गिरे होते हैं। तो ये शक्का का युशक्का। अब इसमें कितने लेटर होंगे, कौन सा बाब बनेगा? 4 + शक्का 4 का है। यशक्का को, शक्का का यशक्का को, ठीक है ना? तो ये शक्का, ये नहीं, क्या है, इतने सारे वर्ड आ गए, शीन आ गया और काफ 2 दफा आ गया और फिर काफ आया। 4 नहीं, इसमें रूट वर्ड शीन काफ काफी होगा, रूट वर्ड तो 3 ही होते हैं। शक़क़, जी, फटना। अब ये बाब कौन सा होगा, ये सोचने, दिमाग पे जोर देने। तो ये ये आपका, शाका का यशकुकु, ये ऐसे नहीं ये होगा वाली जो शाका का? तशदीद आ रही है ना, ये वाली तशदीद, इसको निकाल दें, या को भी निकाल दें, ये तो आ रही है वो रूफ शमसी की वजह से, ठीक है, इसको निकाल दें। हम्म तो शक्का का माजी हो गया ना, हम्म फिर यश शक्का को मुजारे होगा, शक्का का माजी होगा, वो तो आसान है, शक्का का। और फिर कितने शक्का लेटर, यू या शक्के शक, को होगा। शक्का का में 4 लेटर है ना, नून, बाबे नून से अगर आएगा ना तो फिर ये होगा शक्का या शक्कू। लेकिन ये तो इसमें तशदीद आ रही है ना, तो इसका मतलब है ये बाप तफील से है, 2 लेटर एक्स्ट्रा आ गए, शीन काफ तफाउल है। काफ। तफईल, तशक्कका या तशक्ककू, तफाउल। तफाउल। ये शक्का का, ये शक्का का तशक्कुक, यानी ये सिर्फ ये मुजारे ही है ना, इसमें देखें पेश लगी, ये है तो ये मुजारे, तो मैम इसका ये का माजी वाला निकाल। भी, हाँ ये वही है, ये शक्कू। यहाँ देख लेते हैं, 1 मिनट जरा सा, कुछ ना कुछ मुश्किल आ ही जाता है, वर्ड देख लेते हैं। ये मैंने करवा दिया है, ये वाला है ना, इसको देखना है। ये शक्का को फेल मुदारे है, ठीक है, यहाँ लगी है, पेश लगी है, फेल मुदारे है, और उस पर जबर आ रही है क्योंकि वो लेटर ज्यादा हो रहे हैं, 3 से 4 से भी ज्यादा हो रहे हैं, इसलिए जबर आई है, 5 लेटर हो रहे हैं। अच्छा, असल में यतशक्ककू था, यतशक्ककू था, यानी हम्म तशक्का का इसका माजी है और यतशक्ककू इसका मुजारे है। असल तफाउल। ये वाला मुजारे जो है ना, असल में ये मुजारे था, ठीक है। अब क्या हुआ है, ता को शीन में बदला, जैसे हमने कल भी बदला था, ता को शीन में बदला, तो बदल कर पहली शीन का दूसरी शीन में इदगाम कर दिया। कौन सी ता को शीन में बदला, ये वाली ता को, ठीक है। ता इसको ज़बर ता शीन, वाली ता, हाँ, इसको हमने शीन में बदला तो 2 शीन जमा हो गए, फिर उन दोनों को तशदीद वाला मर्ज कर शीन। दिया, तो यश शक्का को बन गया मुजारे, ठीक है। ये जो 2 आई है ना, 2 शीनें आई हैं, एक शीन तो यहाँ लगी है, दूसरी ता को भी हमने शीन में चेंज किया, तो ये 2 शीन इकट्ठे हो गए, सही है। अभी आपके लेवल से थोड़ा ऊपर है, लेकिन आपको बात समझ आ गई मैं क्या कह रही हूँ। तो ये कौन सा बाब है? ये तशक्का कु बा, अब तशक्का का, ये तशक्का कु कौन सा बाब बनेगा, तशक्का का वही बाब, तफाउल लिया ना, तफाउल, शुरू शुरू तफाउल। में ता आ रही है और बीच में 2 लेटर शद वाला एक आ रहा है ना, जैसे ताल्लमा होता है, आसान से जी जी बता देती हूँ, जी जी। ताल्लमा, ताल्लमा क्या होता है, इसमें भी आप देखें, तशदीद भी आ रही है और ये वाला ता भी आ रहा है, दो 2 लेटर एक्स्ट्रा है, एक ता एक्स्ट्रा है, एक यहाँ लाम एक्स्ट्रा है, बाकी तो इन लाम मीम रूट वर्ड ही है ना। तो ताल्लमा हो गया, तो ये तशक्का का हो गया, और यतशक्ककू हुआ, यतशक्ककू जब हुआ तो फिर हमने या को ता में बदला, हम्म। नहीं, या को नहीं जी। बदला, या को नहीं बदला, ता को, इस ता, ता ता को को शीन, ता इस को ता, शीन में बदला। ताकि इन दोनों शीनों को मर्ज कर सके, ठीक है ना, मर्ज करके जी। फिर इसका ये हमारा शक्ककू बन गया। अच्छा, यानी ये शक्ककू बन गया, तशक्का का माजी है, ये तशक्ककू मुजारे है, और मस्दर क्या है, तशक, ये मस्दर क्या है, तफाउल के वजन पे, तफाउल के वजन पे, तफाउलुन, जैसे ताअल्लम, ये होता है ना, ताअल्लुम बाब बनता है ना, ताअल्लु, ताअल्लुमुन हो जाता है ना,
तो इसी तरह ये भी बन गया आपका तशक्कुकुन बन गया। तो ये भी हो गया। अब ये जब आप नीचे वाली चीजें पकी होंगी ना, फिर आप इनको ये बनाएंगे। अभी आपको सिर्फ ये है कि मैं बता रही हूँ कि ये ऐसे ऐसे होता है, लेकिन जब आपकी नीचे वाली चीजें थोड़ी आसान आसान आपको पुख्ता होंगी तो फिर ये वाली खुद ही बनानी आ जाएंगी। तो इस पे जोर नहीं दे रहे हम आगे चलते हैं और लेफ्ट वर्ड को देखें। तो ये आपका क्या है, ये मुजारे मुजारे है। दोबारा बता देती हूँ, ये मुजारे है और असल लफ्ज क्या था, यतशक्ककू था। या ता शक्का शक्ककू, और एक आगे और भी कार है, यहाँ पर एक और कार। ये यतशक्ककू है। अब इस ता को जब आपने शीन में बदला तो ये दोनों शीन मर्ज हो जाएंगे, और यहाँ मर्ज होके ये आपको नजर आ रहे हैं, यह शक्ककू बन गया। जिनको समझ आना होता है उनको पहली दफा में आ जाता है, क्योंकि उनका बेस बना हुआ होता है। जिनका नहीं बना होता उनको फिर टाइम लगता है। इसमें ना कोई कुरान का कसूर है, ना कोई हमारा कसूर है पढ़ाने वालों का। फयखरुजु, आप मुझे ये बताएंगे तो आपके मैं लेवल पे बताऊं आएंगे। मिस, मैं बताऊं मिस, हाँ, मैं बताऊं। ये कैसे बना हुआ है? मिस पा को अलग करेंगे और यह रुजू को देखेंगे तो या, और आखिर में पेश, तो हम्म, फेल मुजारे। मुजारे है बिल्कुल। अब बता दे, यखरुजु तो माजी क्या होगा, यखरुजु तो मुजारे हो गया, माजी क्या होगा, रूट खर्च, वर्ड खरच, खराजा। खरचा। ज्यादातर ना तीनों पे जबर ही आती है, तो आप धड़ल्ले से ना तीनों पे जबर लगा दिया करें। रूट वर्ड निकालें खाराजीम, ये तो रूट वर्ड नहीं है ना, ये तो अलामते मुजारे है ना। तो जी, खाराजीम निकालें रूट वर्ड, और यहाँ लिखें तीनों पे धड़ल्ले से जबर लगाएं। बहुत कम होता है, समिया में जाके जेर आती है, ठीक है। और करुमा और हासिबा तो यूज ही नहीं होता। ये चार बाब ज्यादा यूज होते हैं, तीन तो जबर वाले होते हैं माजी में, और एक जो होता है बाप समिया होता है, उसमें जेर आती है। सीन मीम, मीम के नीचे जेर आ जाती है। आसान है, मुश्किल नहीं है। अब उससे क्या बन गया आपके कि जो तीन ही लेटर थे तो मुजारे पे आपने जबर डाल दी। सुबह डाल दीजिए। अगर ये अखरजा होता, मुझे बताएं, है ना, फिर मिस पेश आती फिर। फिर पेश आती, युखरिजू के वजन पे आता। जी, अखरजा होता ना तो मीनिंग भी चेंज हो जाता है, फिर उसको फिर मफूल की भी जरूरत होती है। इसको फिर मफूल वो की क्या सवाल में चला जाता है, क्या सवालिया बन जाता है फिर वो, सवालिया हमजा की नहीं, वजह से। सवालिया नहीं बनाता है। देखिए मैं आपको बताती हूँ, एक होता है खराजा। खराजा का मतलब है कि निकाल। यानी वो निकल गया। अब इसमें मफूल की जरूरत नहीं है ना, लाजिम फेल है ये, है ना। जी, इसको मफूल जी, की जरूरत नहीं है। नहीं। अखरजा का मतलब है उसने निकाला, मीनिंग चेंज हो गया ना। खरजा का मतलब वो निकला, ठीक है, वो निकल हाँ, गया, वो चला गया है, मीनिंग हो गया, ही मीनिंग। लेफ्ट। अब जब हम कहते हैं अखरजा तो इसका मतलब है उसने निकाला। तो किसी को जी, निकाला है ना, तो मफूल चाहिए ना। किसको निकाला, जी, किसको निकाला है। तूने निकाला या उसने निकाला, तो किसको निकाला। सब सवाल है ना, पैदा हो रहा है ना, तो अब वो जो आगे आएगा वो मफूल लाजिम आएगा। तो ऐसे फेल को फिर जो बाब फाल में आता है, बाब तफील में आता है, उसको मुतद्दी कहते हैं। मुतद्दी वो होता है जिसका असर मफूल तक जाता है आगे, मफूल पर होता है। जी, मुतद्दी बीमारियों की तरह, ठीक है। जी, मुतद्दी, ट्रांजिटिव। हाँ, वो दूसरे को लगा के फिर खुद ठीक हो जाते हैं। ऐसा ही होता है, जब ठीक होने लगते हैं एक और को लगाते हैं और फिर खुद ठीक हो जाते ये तो सही कह रही है मैं साहब। हैं। हाँ, अच्छा। अब दे अल्लाह ताला महफूज रखे सबको। तो ये है आमीन। फयखरजू, तो फट पड़ते हैं, यशक्ककू फट पड़ते हैं। अलबत्ता वो हैं जो, इसका मानी अलबत्ता क्या है और इसका मानी जो का है, अलबत्ता वो हैं जो यशक्ककू फट पड़ते हैं। फिर क्या होता है, उनसे निकल आता है मिन हुलमा, पानी। अब ये फिर हु की जमीर आ गई ना, मिन हु, जी, उससे, ऊपर वाला। उनसे। अब ये जमीर जो है ना मुजक्कर की, ये जा रही है किसी वाहिद चीज की तरफ ही जा रही है, जमा की तरफ नहीं जा रही है। या तो फिर हिजारा जो है वो जो है आपका मुजक्कर मुजक्कर है। लेकिन अगर वो मुजक्कर है और जमा मुकस्सर है हजर की, तो फिर तो वाहिद मुअन्नस जमीर आनी चाहिए, जैसे यहाँ पे आ जाए। जी, ये भी थोड़ा सा एक वही तो। इसमें है, इसमें भी थोड़ा सा इश्काल हो रहा है मुझे कि ये क्या हो रहा है ना। तो अब यहाँ पे बहरहाल इसको कर देते हैं मिन हुल माऊ। अब माऊ क्या बनेगा इसका, क्या मफहूम। चीज निकलता है, क्या चीज निकलती है उनसे,
फाइल पानी बने। पानी फाइल निकलता बनेगा। है, तो पानी फाइल बन गया ना। यहाँ पे भी ऐसा ही था, ये तफज्जरु मिनहुल अनहार, निकल अनहार पड़ती फाइल था यहाँ हैं। पे। अब देखिए इसका तर्जुमा उस नहीं आया, उन से आया है। इसका मतलब है कि इसकी जो पीछे जिधर जा रहा है ना, ये उन से वो जमा ही है, तभी उनसे आ रहा है ना, जारा की तरफ ही जा रहा है जी। इजारा की तरफ ही जा रहा है। लेकिन यहाँ पे जो जमीर मुन्नस की आई है ना, अगर ये भी इजारा की तरफ जा रही है तो एक मुजक्कर की और एक मुन्नस की, ये समझ नहीं आए। बस ये मुझे मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे पत्थरों की बात हो रही है ना, पर हम्म, शायद इसी में से ना कुछ पत्थर हाँ या एक श, पत्थर, हम्म, है ना। हाँ इसमें कुछ ऐसी ऐसी बात लग रही है ना कि एक जाहिर सी बात है, वाहिद मुअन्नस की जमीर जब हाँ आई है पता है तो इन यहाँ पे। पत्थरों में से किसी पत्थर की बात हो रही है। हाँ मैं आपको इन बताती हूँ पत्थरों में कि से किसी एक पत्थर की शायद। जार मजरूर के बाद जब क्या आता है, नकरा के बाद जार मजरूर आए तो सिफ्त बनता है। जार मजरूर के बाद जो है जुमला आए तो वो क्या बनता है, उसका हाल तो नहीं बनता। कुछ ना कुछ इसमें है, क्योंकि यहाँ पे देखिए इन्ना का इसम, इसको इन्ना का इसम नहीं बना सकते, क्योंकि इन्ना की फिर खबर भी चाहिए ना। इन्ना का इसम तो खैर बनेगा नहीं, ये तो खबर ही बनेगी इन्ना की मिनल हिजारा। तो फिर हमें इन्ना का मुब्तदा भी तो चाहिए ना, इन्ना का जी, इसम और भी वो तो मंसूब चाहिए ना, होगा। इन्ना का इसम भी तो चाहिए ना, तो वो किधर है। तो यहाँ पे इसी वजह से शायद थोड़ा हो रहा है कि ये इन्ना तो आ गया है, लेकिन आगे क्या है, वो उसका इसम और खबर नहीं आ रही ना। तो लमा यतफज्जरू, माँ अगर इसम मौसूल बनाए और आगे हम ये सिला बनाए यहां तक, तो ये अनहार माँ इसम मौसूल और सिर्फ मारफा के बाद नकरा आए ना, मारफा के बाद नकरा आए तो उसका हाल बनता है। ये मारफा के बाद नकरा जुमला आ रहा है ना, जैसे हमने नकरा के बाद जुमला किया था ऊपर। तो ये आपका इस मौसूल और सिलत अगर इसकी सिफ्त बनाए ना, ये सिफती बन रहा है। क्योंकि ये जो आता है ना तर्जबा, कुछ पत्थर या कुछ ऐसे पत्थर हैं, ठीक है, जब इस तरह का तर्जमा आता है तो फिर वो क्या होता है, आगे उसका हाल ही बनता है। तो बहरहाल ये वाला इसका मैं इसको देखूंगी, फिर देख के बताती हूँ आपको, करके थोड़ा सा अपना टाइम लेना पड़ता है, वरना टाइम बहुत जाया हो जाता है। तो यहाँ पर ये मार्फा आ रहा है और आगे जुमला आ रहा है, इससे मौसूल और सिला आ रहा है। मार्फा के बाद इसको मौसूफ बना ले और माँ इससे मौसूल और सिफत को मिला के इसकी सिफत बना ले। सिफत बना जी। ठीक है, सिफत बना ले और ये मौसूफ और ये सिफत। तो ये फिर आगे आप क्या बनेंगे दोनों, इसका मजरूर बन जाएंगे ना। मजरूर। हाँ फिर आगे एक और इन्ना आ रहा है, और ये इन्ना है, ये शुरू में ही आ रहा है, इसको मस्तक भी नहीं बना सकते। वह इन्ना मिन्हा लमा या शकम, ये आयत थोड़ी देखने वाली है। इसको मैं नूरुल यकीन में देखूंगी। यू नो नूरुल यकीन बुक, नहीं उसमें मिस। कुरान के एक एक वर्ड के बारे में बताया जा रहा है कि जुमला क्या बन रहा है। उस वो अभी आप पढ़ नहीं सकते, इसलिए मैं आपको इंट्रोड्यूस नहीं करवा रही उसमें, क्योंकि अराब नहीं लगे होते। लेकिन वो ऐसी बुक है, इसको छोटे छोटे बच्चे पढ़ लेते हैं, जिनको जिन्होंने थोड़ी बहुत ग्रामर पढ़ी होती है उनको आ जाता है, छोटे छोटे बच्चों को। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह उस तक भी हम जाएंगे, और मैं शायद को देख के फिर आपको बताती हूँ कि इसकी पूरी क्या हो रही है। या फिर आप लोगों ने अपने ओन पे करनी है तो फिर इस आयत का नंबर नोट कर लें और आमिर सुहेल का देख लें। ठीक है, आयत नंबर 74। हाँ 74 को आप देख लें, और उनकी भी देख सकते हैं कि उन्होंने इसको क्या बनाया। और मैं उसको नूरुल यकीन में देखूंगी, मेरे पास लेक्चर सुनने का टाइम नहीं होता, तो वो फिर मैं उसको देखूंगी और मैं नूरुल यकीन से डबल चेक कर लेंगे। ठीक है, आप उधर से करें, मेरे इंशाल्लाह। पास से। अच्छा, जो जो आता है वो तो कर लेना, अभी हम इस इतने मकाम तक तो पहुंचे भी नहीं कि हम इतना कुछ करें। आपके बारे में जी बता रही हूँ ना, अभी तो आप बहुत जी जी। लो लेवल। अच्छा, वह इन्ना मिनहा, अब ये क्या है, फिर मिनहा आ गया, जैसे यहाँ पे भी मिनहा आया था। लमा आ गया, यह भी तू मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह के डर से गिर ताला पड़ते के हैं। डर से। अच्छा, इस जुमले को देख लेते हैं। ये फेल है, हबता यहबितु, हुबूतुन इसका मस्दर होता है, ठीक है, गिरना, ऊपर से नीचे गिरना। तो कुछ तीन किस्म की असल में दिलों की हालत बताई गई है। तीन किस्म के पत्थर होते हैं, और दिल भी तीन तरह के होते हैं। एक वो दिल होते हैं जो कि पत्थरों से भी सख्त होते हैं, और फिर उन्हें बताया कि पत्थर भी ऐसे होते हैं जिनकी तीन किस्में होती हैं। एक वो होते हैं जिनके जिनके दिलों अंदर को, से चश्मे फूटते हैं। दिल पत्थरों जैसे हो जाते हैं, सख्त हो जाते हैं। लोगों के बड़े बड़े सख्त दिल होते हैं, पत्थरों से भी सख्त। फिर पत्थरों की तीन किस्में बताई हैं कि पत्थर भी तीन किस्म के होते हैं, उनमें से कुछ ऐसे होते हैं जो कि
वो होते हैं, उनसे नहरें फूटती हैं। आप देखें कितने दरिया जो पाकिस्तान में चलते हैं वो वहीं से दरिया निकल रहे होते हैं ना, फिर वो समुंदर में जी आके कराची में गिरते हैं। तो जी वो पहाड़ों में से ही निकल रहे होते हैं ना, पत्थरों में से ही वो नहरें निकल रही होती हैं, और फिर पहाड़ों में से, और फिर वो आगे दरिया में जाके गिरती हैं। फिर इसी तरह से कुछ पत्थर ऐसे होते हैं जिनके अंदर से पानी पानी का फुहारा निकल रहा होता है। आप देखते हैं पानी निकल रहा है लेकिन नीचे चट्टान है उसमें से निकल रहा है। फिर कुछ पत्थर ऐसे होते हैं जो अल्लाह की खशियत से गिर पड़ते हैं, ऊपर से लैंड स्लाइडिंग होती है ना, जी अल्लाह के खौफ से। तो इनके अंदर भी हिस्स होती है ना। तो ये कुछ पत्थर ऐसे होते हैं जो अल्लाह के खौफ से गिर पड़ते हैं। और फिर आगे क्या कहा गया है, वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, ये किसको कहा जा रहा है? हम सबको ही कहा जा रहा है, लेकिन सबको, यहाँ पे पूरे किसको कहा जा अनास। रहा है? वहां यहाँ पे किसको कहा जा रहा है? इसको आखिरी करते हैं। माँ आ गया, माँ कौन सा है? मुशाबा नफी। बिल्लैसा, नफी वाला है। और सीधा जुमला इस्मिया पे जो माँ है ना, वो नफी वाला होता है, ठीक है। आगे जुमला इस्मिया आ रहा है। जी और कल हमने ला पढ़ा था, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वहां पे भी देखें, ला खौफुन, लाम जो है उसका इसम आगे नकरा आ रहा है, और उसमें भी तकरार है, वला ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, तकरार भी आ रही है। तो वो भी इसमिया जुमले पे ही ला आ रहा है, और ये वाला माँ है ये भी नफी का मानी दे रहा है, और ये भी जुमला इसमिया पे है, तो ये इसका इसम हो गया, ठीक है। और ये इसकी खबर है। माँ की खबर मंसूब होती है लेकिन उसके ऊपर बी लाते हैं ताकीद के लिए, ताकि वो मजरूर हो जाए, ठीक है। जी, ताकीद के ये लिए सब मैं बी, पढ़ा। वैसे तो उसको गाफिलान होना चाहिए था ना, है जी, ना, अल्लाह नहीं मंसूब है होना चाहिए गाफिल। था। अल्लाह गाफिल नहीं है, लेकिन ये कहना था अल्लाह ताला ने कि अल्लाह बिल्कुल भी गाफिल नहीं है। बिल्कुल भी। तो ये अच्छा, मैं गाफिल सुना है। तर्जुमे में लगाया हुआ है, नहीं है बिल्कुल भी, अलग हाँ, ये तहकीक के लिए। नहीं लगाते ना, नहीं लगाते। फिर लोग कहते हैं बिल्कुल कैसे, उनको ग्रामर आती नहीं तो समझते हैं कि अच्छा अब ये कहाँ से आ गया, है ना, ये बिल्कुल का तर्जुमा कहाँ से आ गया। तो अल्लाह नहीं है बिल्कुल भी गाफिल उससे जो तुम अमल करते हो। अब ये अन और मा हो गया, मुरकब जारी बन गया, उससे जो तामलून, जो तुम अमल करते हो। अमल करते हुए, तो जी। अब ये क्या बन जाएगा, इन माँ का इसम बन जाएगा, माँ की खबर बन जाएगी। माँ की खबर याद रखें हमेशा मंसूब होती है, लेकिन मंसूब ताकीद के होता लिए बी लाते हैं। लैसा में भी ऐसा ही होता है, अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन, बी, उसकी खबर पे बी अहकमिल हाकिमीन। अच्छा, अब माँ क्या है, जार मजरूर है। अब जार मजरूर जो है वो इसका मुतल्लिक बनेगा तामलून का, मुतालिक वैसे शुरू में अम्मा भी में आ से, जाए। वैसे माँ तो समझ में आ रहा है, इसके अंदर अम्मा में एक माँ है। हम्म। और अम का मतलब नहीं आ रहा, मतलब मैं कि मैं कैसे? आपको मैं आपको बताती हूँ। देखिए, जब भी माँ इसम मौसूल है ना, जो का मानी जब भी देगा इसम मौसूल होगा, ठीक है। जी अन को अलग कर दे, माँ को अलग कर दे, माँ इसम मौसूल है, और ये तालमुना क्या है, फेल और फाइल, ठीक है ना। अब यहाँ पे भी हु जमीर जो है ना ये गिरी हुई है, माँ तामलूना हु, हो, जी ठीक है, उसको जो तुम करते हो, ठीक है ना, खाली ये मीनिंग पूरा नहीं हो रहा। तामलूना हु यानी तुम अमल करते हो उसको, उसको यानी जो भी तुम अमल करते हो उसको अल्लाह जानता है। तो यहाँ पर आपका इसको अल्लाह कर दिया, फिर जर मा इसम मौसूल और तामलूना सिला बन गया। अब इसम मौसूल और सिला मिलके अन हरफे जर का मजरूर बन जाएंगे, मजरूर बन हरफ जाएंगे, जर। बन जाएंगे ना। जी। इसम मौसूल अच्छा। और सिला मिलके अन का क्या बन जाएंगे, अन हरफे जार का मजरूर बन जाएंगे। अब ये जार मजरूर जो होगा मुरक्कबे जारी बन के मुतल्लिक़ के खबर बनेगा। खबर थी ना यहाँ पे, खबर है जी, कि नहीं है मुझे तालम बताएं। ये मीन्स खबर है। है ना, ये माँ की खबर है ना, ये माँ का इसम है, ये माँ की खबर है। ये माँ की खबर है, जी। तो इसका मुतल्लिक़ के खबर ये होगा ना, अम्मा तामलून। अम्मा तामल। बल्कि इसके आगे अच्छा हु जमीर भी है। हु जमीर नहीं लगाएगी क्योंकि वो एंड पे फिर आयत खराब हो जाती है ना, तो उसको हज़फ कर देते हैं। और वो जी अंडरस्टूड भी होती है इसलिए भी नहीं लगाते। क्यों, मुझे समझ आ रही, मेरे जैसे बंदे को समझ आ रही है तो फिर तो जो ग्रामेरियन होते हैं उनको तो कितना समझ में आता होगा कि यहाँ पे हु जी जमीर जो है ना। तो ये जी। इसमें होता है। तो वैसे आई अम का होप कि वाहिद में मतलब क्या होता है? किसका, अम, खाली अम का मतलब? अन का मतलब से होता है ना।
और अन का मतलब अबाउट भी होता है। मिस यहाँ पे तो मीम से, वो तो यहाँ पे वो तो अन नून हरफ होता है जार, ना मिस। अन हरफ जार नबीता कालिफ फी मिन इलाला वहतान, जी जी, अन ये तो की। हरफ जर है। और माँ के इसम मौसूल है, तो ये दोनों मिलके, दोनों प्लस होके मजरूर बन गए, किसके? अन के। और अन अपने हरफ जार अपने मजरूर से मिलके मुरक्कबे जारी बन गया। और मुरक्कबे जारी जो होते हैं वो जुमला इस्मिया में मुतल्लिक़ के खबर होते हैं, ठीक है। और जुमला फेलिया में मुतल्लिक़ के फेल होते हैं, ठीक है। अच्छा मिस, ये जो नून है ना ये मीम में बदल गया, तभी मीम पे तशदीद है। हाँ वो आप वो पूछ रही हैं, हाँ वो ऐसे ही है, वो अच्छा बिल्कुल हाँ, ऐसे ही। वो मुझे अब याद आ गया। हाँ सही है। वो जो मर्ज होता है ना तो वो मीम में चेंज हो जाता है, ठीक है, सही है ठीक है मिस। ना। अब इसको अगर आप दोबारा सुने ना तो आपको ज्यादा फायदा देगा, क्योंकि आपको समझ आ रही है छोटी छोटी चीजों की। जी उसको पक्का करने के लिए एक दफा रिकॉर्डिंग को सुन लें, क्योंकि ये आपको बहुत फायदा देने वाली है चीज। बिल्कुल। इसने मुझे फायदा दिया। और मैं कुरान पढ़ती हूँ तो मैं सोचती हूँ, अल्लाह ताला, मुझे तो वाव का मीनिंग भी नहीं आता था, और तूने मुझे एक एक लेटर का बता दिया। अब ये छोटी छोटी चीजें होती है ना, जुमलों में जुमले क्या बन रहे हैं, वो थोड़ा सा जो है उसको हम देख लेंगे। ये जुमला थोड़ा मुश्किल है, कैसे बना। वैसे तो मैं आयत अगर नंबर इसको 74। अकेले में गौर करूं तो मुझे समझ में आ जाएगा, ये तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। अल्लाह ताला भी मदद करते हैं, लेकिन फिर भी इसको हम पक्का करके आएंगे, ठीक है। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व अस्सलाम बरकातुहू। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फी अमानिल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैरन वालेकुम कसीरा। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्लास से जुड़े जज़ाकल्लाह रहें, खैर। छुट्टियां ना किया करें शाहीन, बहुत कुछ रिपीट होता है और वो जी जी याद हो जाता है। जी ओके। जी जी। ओके।